بشپ ڈاکٹر جان جوزف شہید کی 23ویں برسی کے موقع پر ان کی خدمت میں نذرانہ عقیدت۔ جس دھت سے کوئی مقتل کو گیا وہ شان سلامت رہتی ہے، یہ جان تو آنی جانی ہے، اس جان کی کوئی بات نہیں۔ اے پتر ہٹاں تے نہیں وک دے، اے پتر ہٹاں تے نہیں وک دے، کی لبنی وچ بازار کڑے، دین میرے داتا دی، اے دین میرے داتا دی، نہ ٹکراں مار کڑے، پتر ہٹاں تے نہیں وک دے۔ اے پتر وکاؤ چیز نہیں، اے پتر وکاؤ چیز نہیں، مل دے کے چول پائے نی، ایڈا سستا مال نہیں، کتوں جا کے منگ لے آئے نی، اے سودا نقد بھی نہیں ملدا، تو لبدی پھرے ادھار کڑے، پتر ہٹاں تے نہیں وک دے۔ اے شیر بہادر غازی نے، اے شیر بہادر غازی نے، اے کسے کولوں بھی ہرد نہیں، اے نہ دشمن کولوں کی ڈرنا، اے موت کولوں بھی ڈر دے نہیں، اے اپنے دیس دی عزت تو جان اپنی دین دے وار کڑے، پتر ہٹاں تے نہیں وک دے۔ تن پاگ نے اونا ماواں دے، تن پاگ نے اونا ماواں دے، جنہاں ماواں دے جائے نے، تن پاگ نے بین پراواں دے، جنہاں گودیاں ویر کھڑائے نے، مان نے مانا والیاں دے، نہیں اس دی تینوں سار کڑے، پتر ہٹاں تے نہیں وک دے، اے پتر ہٹاں تے نہیں وک دے، کی لبنی وچ بازار کڑے، دین میرے داتا دی، اے دین میرے داتا دی، نہ بے ٹکراں مار کڑے،
पुत्र हटाते नहीं विकदे, ए पुत्र हटाते नहीं विकदे। दोस्तों, आज 6 मई है 2021 और बिशप जॉन जोसेफ की कुर्बानी को आज 23 साल हो गए हैं। उन्होंने 23 साल पहले अय्यूब मसीह, एक नौजवान जिसे सज़ाए मौत दी गई थी एक झूठे मुकदमा में जो अहानत दीन से मुतालिक था, उसके ऊपर एहतजाज करते हुए दुनिया भर और ख़ास तौर पर अरबाब इख्तियार पाकिस्तान के उनकी तवज्जो दिलाने के लिए साहिवाल में उस अदालत के सामने जाकर अपने जान की कुर्बानी दे दी। हाराकीरी की ये मिसाल बहुत पुरानी है, जब कोई शख्स ऐसी चीज़ों से तंग आकर एक सिविल एहतजाज रजिस्टर करवाता है। अगर गौर से देखें तो 23 साल बाद सूरत हाल में कोई ख़ास फ़र्क नहीं आया। हुकूमत के अरबाब इख्तियार हों या कम्युनिटी के अंदर भी वो कोहेशन नज़र नहीं आती। बिशप जॉन जोसेफ की कुर्बानी को ही ले लें तो समझ आती है कि इसकी ओनरशिप उतनी नहीं है। बिशप जॉन जोसेफ के जनाजे पे आसमा जहांगीर ने शिरकत की। वहाँ पर उन्होंने भरपूर मुतालबा भी किया और जिद्दोजहद भी जारी रखी। और अकेले आसमा जहांगीर क्या, सैकड़ों लोग हैं जिन्होंने इस मकसद से अपनी आवाज़ बुलंद करना फ़र्ज़ अवलीन समझा है, नस्बुलैन समझा है। लेकिन आज 2021 में सूरत हाल ये है कि 1855 लोग ऐसे इल्ज़ामात का शिकार हो चुके हैं। कईयों की ज़िंदगी गई, कईयों ने जेलों में सख्तियाँ झेली, कई मुल्क बदर हुए। लेकिन सूरत हाल ऐसी है कि अब भी अरबाब इख्तियार ना सिर्फ ये कि कोई मंतकी दलील सुनने के लिए तैयार नहीं, बल्कि वो हक़ाइक़ को भी जांचने परखने के लिए तैयार नहीं। तो सवाल ये है कि बड़े तनाजुर में इस वक्त हम कहाँ खड़े हैं। एक तो बात दुरुस्त है कि हमें बिशप जॉन जोसेफ और शहबाज भट्टी और सलमान तासीर और बहुत से लोग जो ज़मीर की आवाज़ पे लब्बैक कह के ज़मीर की आवाज़ पर लोगों की मदद करने के लिए लपकते रहे और तहकीक करते रहे और लिखते रहे, उनको फरामोश नहीं करना चाहिए, उनको साथ लेके चलना चाहिए। बिशप जॉन जोसेफ के ऊपर बनने वाली फ़िल्म कुर्बानगाह से कुर्बानी तक और उसका इंग्लिश वर्जन द सन सेट्स इन, वो सेंटर फॉर सोशल जस्टिस के वेबसाइट पे है, वो देखी जा सकती है। बहुत कुछ लिखा गया, मज़ामीन तो बहुत कुछ, लेकिन लिंडा वॉलब्रिज की वो किताब जिसका उन्वान है कि बिशप जॉन जोसेफ, द क्रिश्चियन कम्युनिटी ऑफ पाकिस्तान, द पैशन ऑफ बिशप जॉन जोसेफ, वो भी पढ़ने के लायक है। और हमें याद रखना चाहिए कि वो तमाम तसलसल जो पिछली कम से कम 500 सदियों से हमें याद है कि चला आ रहा है, इस इलाके में अरबाब इख्तियार और ख़ास तौर पर ब्रूटल पावर के सामने, ये कहानी दुल्ला भट्टी से शुरू होती है जो पिंडी भट्टियाँ का रहने वाला था। ये राय अहमद खरल जो राजा रंजीत सिंह के ज़माने में राजा के दोस्त भी थे, लेकिन जब नाइंसाफ़ी हुई तो वो राजा के सामने भी खड़े हुए। ये भगत सिंह का इलाका है, तांदलियाँ वाला। ये सारे इलाके शहबाज भट्टी और बिशप जॉन जोसेफ के गांव से ज़्यादा दूर नहीं है, 20-20, 25-25 किलोमीटर के फासले पर है। और ये सारे लोग, मैं ये समझता हूँ कि ये तो इस खित्ते की तारीख़ है जिसको हम जानते हैं, लेकिन पाकिस्तान और दुनिया भर के तमाम खित्ते जहाँ पर इंसान बसते हैं, वहाँ पर इंसाफ का अलम बुलंद करने वाले और तमाम इंसानों से मोहब्बत का अलम बुलंद करने वाले, दोनों हाथों के अलम लेके चलने वाले, वो बेशुमार हैं, उनकी रवायतें हैं। आज भी हमने ये जंग जीती तो नहीं, लेकिन हमने छोड़ी भी नहीं। बिशप जॉन जोसेफ, आपकी कुर्बानी को सलाम, और तमाम दोस्तों को जो इस रास्ते पर चलते हुए नाइंसाफ़ी के ख़िलाफ़ सीना सपर हैं, सबको सलाम। नाजरीन, आप देख रहे हैं न्यू कासल क्रिश्चियन नेटवर्क टीवी, NCN टीवी पर आपको खुश आमदीद कहते हैं। जितने लोग हमें सोशल मीडिया पर फॉलो करते हैं, आपको खुश आमदीद कहते हैं। जैसा आप जानते हैं कि आज का दिन जो है ये एक बहुत अहम दिन है, जब हम
اپنے شہید بشپ جان جوزف جو کہ عوامی بشپ تھے اور مظلوم اور پسے ہوئے لوگوں کی آواز تھے. انہوں نے ایک اچھے چرواہے کی طرح اپنی بھیڑوں کے لیے اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا, اور آج ہم ان کی 23ویں برسی کے موقع پر ان کو یاد کرتے ہیں, ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں. اور ہمارے جو مہمان ہیں وہ بھی جو ہمارے ساتھ آج شرکا ہیں وہ شہید بشپ جان جوزف کی جو قربانی ہے اس کے حوالے سے, اور ان کے ساتھ جو ان کی پرسنل یادیں ہیں ان کو یاد کریں گے. تو اس حوالے سے یہ آج کا یہ جو پروگرام ہے بڑا اہم ہے. میں آپ سب کو اور جتنے لوگ ہمیں سوشل میڈیا پہ فالو کرتے ہیں, میں جناب سیمسن جاوید صاحب کی طرف سے جو کہ NCN TV کے چیئرمین ہیں, اور اپنی طرف سے کیونکہ میں اس کا ڈائریکٹر ہوں, اور ہمارے ساتھ جتنے بھی NCN TV کی پوری ٹیم ہے اس کی طرف سے ہم خوش آمدید کہتے ہیں آج کے اس اسپیشل پروگرام میں. آج جو ہمارے مقررین ہیں, جو شرکا پروگرام ہے, ان میں فادر جیمز چنن ہمیں شامل ہوں گے ہمارے ساتھ, پروفیسر مشتاق اسد, سسٹر نسیم جارج اوپی, ڈاکٹر اختر انجیلی, نعیم ہیری, سسٹر سبینہ رفت, ایڈوکیٹ قمر شمس, پروفیسر انجم جیمز پال, نعیم وائز اور محترمہ نینسی یونس. تو ہم توقع کرتے ہیں, امید کرتے ہیں کہ ہمارے جتنے شرکا ہیں وہ ہمارے ساتھ ہوں گے, اور ہم ان کو دعوت دیں گے تاکہ وہ آج کے اس دن کے حوالے سے, شہید بشپ جان جوزف کی قربانی کے حوالے سے اور اپنی پرسنل یادوں کے حوالے سے ذکر کر سکیں. ناظرین, جب ہم بات کرتے ہیں پاکستان کی تو ہم سب جانتے ہیں کہ پاکستان ایک ایسا ملک ہے جس کے بنانے میں تحریک پاکستان سے اگر ہم دیکھیں تو جو مسیحی قائدین ہیں انہوں نے بڑا ایک کنٹریبیوشن کیا, اور قائد اعظم محمد علی جناح اور تحریک پاکستان کے تمام مل کر جدوجہد کی, اور نہ صرف تحریک پاکستان میں بلکہ قیام پاکستان میں اور اس کے بعد استحکام پاکستان میں نمایاں کردار ادا کیا. اور پاکستان میں جو اقلیتیں ہیں ان کے حوالے سے خاص طور پہ آہستہ آہستہ ان کی جو صورتحال ہے وہ تشویشناک ہوتی گئی, اور اسی پس منظر میں ہم دیکھتے ہیں کہ امتیازی قوانین جو ہیں مسیحی جو ہیں وہ محب وطن پاکستانی ہیں, اور تعلیم کے شعبہ میں, دفاع کے شعبہ میں, بلکہ زندگی کے کسی بھی شعبہ سے آپ دیں بہت ساری قربانیاں ہیں, لیکن اس کے باوجود جو ہے جو قوانین ہیں جو خاص طور پہ اقلیتوں کے حوالے سے اور مسیحیوں کے حوالے سے, اور جس میں توہین رسالت کا قانون جو ہے جو اس کا غلط استعمال ہے, اور بہت سارے قوانین, تو بشپ جان جوزف جو ہے جو عوامی بشپ تھے انہوں نے بہت بڑا فیصلہ کیا, اپنے ضمیر کی آواز کو سنا, اور انہوں نے شاید یہ بہتر سمجھا کہ ان کی یہ قربانی, ان کا یہ احتجاج جو قوانین کے خلاف ہے, جو قوانین کے غلط استعمال کے خلاف ہے, تو انہوں نے اپنی آواز کو بلند کیا اور انہوں نے اپنے خون کا نذرانہ جو ہے وہ پیش کیا. تو ہمارے ساتھ جو مقررین ہیں جو ان کی زندگی کے حوالے سے بات کریں گے ان کو ہم دعوت دیں گے. ہمارے ساتھ سسٹر نسیم جارج ہیں جن کا ایک بڑا کنٹریبیوشن ہے, بشپ جی کے ساتھ انہوں نے کام بھی کیا جس وقت وہ آسما جہانگیر بھی تھی, اور یہ ساری ایک جدوجہد انسانی حقوق کے حوالے سے جو انہوں نے کی. تو میں سسٹر نسیم جارج کو دعوت دوں گا کہ وہ آج کے دن کے حوالے سے جو ان کی یادیں ہیں بشپ صاحب کے ساتھ, جو بشپ جی کا جذبہ تھا, ہم آج اس جذبے کو سلام پیش کرتے ہیں. ہم شہید بشپ کے خاندان کے ساتھ بھی اظہار افسوس بھی کرتے ہیں آج جب ہم اس دن کو یاد کرتے ہیں, اور ان کو سلام بھی پیش کرتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہت بڑی قربانی, ایک عظیم قربانی جو دنیا کی تاریخ میں جب بھی یاد کی جائے گی تو اس قربانی کو بھی یاد کیا جائے گا. سسٹر جی کائنڈلی ان میوٹ یور سیلف. جی سسٹر جی, لوگ آپ کو سن سکتے ہیں, سوشل میڈیا پہ بہت سارے لوگ اس وقت ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں اور اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں. تو آج سسٹر جی اس دن کے حوالے سے آپ بشپ جی کے ساتھ جو ہیں وہ کون سی یادیں تازہ کریں گی اور کیا کہنا چاہیں گے؟ بشپ جان جوزف بشپ تو بعد میں بنے, لیکن وہ کاہن جب بنے تو پہلے پنجابی کاہن تھے. تو اس ہسٹری کے حوالے سے آئی واز ٹین ایجر اینڈ اسٹڈنگ ان دا ہاسٹل. میرا خیال ہے میں 7ویں کلاس میں تھی,
اور جو سسٹروں میں جوش تھا، جو ہاسٹل میں ہمیں جوش دلایا گیا کہ ہمارے پہلے پنجابی پریسٹ ہیں، ہمیں ان کے لیے دعا کرنی ہے اور خوشی منانی ہے کہ خدا نے ہمیں پنجابی کاہن دیا ہے. تو اس وقت بس یہی جانتے تھے کہ بشپ فادر جان جوزف ہیں. تو اس سے پہلے میں جانتی تھی ان کو کیونکہ بشپ پطرس کے دوست تھے، سیمنری میں یہ پڑھتے تھے، اور یہ ہمارے گاؤں میں گرمیوں کی چھٹیوں میں تربوز کھانے، خربوزے کھانے، اور میرے والد صاحب کا آموں کا باغ تھا تو بڑے شوق سے آتے تھے اور باغ میں جاتے تھے آم وغیرہ کھانے کے لیے. تو یہ بات نہیں ہے کہ ان کو کہیں اور آم نہیں ملتے تھے، یہ صرف وہ فیملی کا جذبہ اور جوش اور میل ملاپ تھا جو جس میں گہرائی آ رہی تھی. تو اس لیے خاندانی طور پر بشپ فادر پطرس کے حوالے سے بشپ جان جوزف کو میں کافی بہتر جانتی تھی، لیکن جب ان کے ساتھ کام کرنا شروع کیا تو ہمارا میجر سپیریئرز کا جو کمیشن تھا اس کی میں چیئر پرسن تھی، اور ہمارا کمیشن سٹارٹ ہوا تھا 1980-81 میں، اور جو بشپس کا کمیشن تھا یہ 1996 میں سٹارٹ ہوا تھا. تو اس گیپ کے بعد جب جو میرا ایگزیکٹو سیکرٹری تھا وہ بشپس کو مل گیا، اور میں ڈھونڈ رہی تھی کہ اب میرے ساتھ کون کام کرے گا. پھر ہم لوگوں نے آفتاب کو ڈھونڈا، آفتاب کی اورینٹیشن ہیومن رائٹس کی بنائی، تو پیٹر ادھر چلا گیا، آفتاب میرے پاس آ گیا. کافی محنت کی ہم نے ایک دوسرے کو بلڈ اپ کرنے کی. تو بشپ صاحب کے ساتھ جب کام کیا ان دنوں میں حالات کافی ٹف تھے. یہی کیس جو آپ نے پہلے ذکر کیا ہے مذمت دین کے بہت زیادہ ہو رہے تھے اور بڑے گھنونے طریقے سے سٹارٹ ہوتے تھے، اور ان کے رزلٹ بھی کافی مطلب پریشان کن تھے. تو کیونکہ ہمارا کام تھا ریسرچ کرنا، لوگوں کے ساتھ ان ٹچ رہنا اور معلومات حاصل کرنا، جو معلومات ملتی تھی ہم بشپ جی کے ساتھ شیئر کرتے تھے. بشپ صاحب جب وہ کیس لیتے تھے تو وہ کہتے تھے کہ تم لوگ میرے بازو ہو، تم لوگوں نے مجھے سپورٹ کرنا ہے اور بولنے کے لیے میں کافی ہوں. تو اچھا جرات کے ساتھ بولتے تھے، بڑی دلچسپی لیتے تھے ان کاموں میں. وہ کہتے ہماری قوم کے ساتھ نا انصاف نہیں ہونا چاہیے. تو آپ کو پتہ ہے کہ آج تک ایک بھی مقدمہ جو ہے وہ سچا نہیں ہے، جھوٹ پر مبنی. اور بشپ صاحب کو بڑا غصہ آتا تھا تو میں بہت دفعہ جا کے سوال کرتی تھی فلاں کیس کا کیا ہوا، فلاں کیس کا کیا ہوا، فلاں کا کیا ہوا. تو کڑیے صبر بھی کر لیا کر سانو بھی پتا ہے اسی بھی ایسے کام ویچیاں تے تھوڑا صبر کریا کرتے تھے، دعا بھی کرتے تھے، محنت بھی کرتے تھے، ان ٹچ بھی رہتے تھے. لیکن بشپ صاحب کا جو مجھے تجربہ ہے یہ مجھے نہیں پتا، لیکن میں آن دا ہول کہوں گی کہ ہی واز ویری گڈ لسنر، ویری گڈ لسنر، اور بڑی شفقت کے ساتھ بات چیت سنتے تھے. ایک واقعہ بیان کروں گی کہ وہ بلاسفیمی کا نہیں تھا کیس، وہ تھا کہ کسی نے زبردستی کرسچنوں کی بستی ڈھا دی اور اس پہ قبضہ کرنا چاہتے تھے. کلمبن فادرز بھی اس میں انوالو تھے، ظاہر ہے وہ ہمارا جسٹس اینڈ پیس کمیشن جو تھا وہ بھی اس میں انوالو تھا. بڑی محنت کی ہم لوگوں نے. مجھے یاد ہے اتنا لیٹ آورز میں بشپ صاحب کام کرتے تھے، اور ان کے ساتھ ان کے کوئی دوست یا ساتھی یا کبھی پولیٹیشین ساتھ ہوتے تھے، کیونکہ ظاہر ہے انہوں نے بیٹھ کے بات چیت کرنی ہوتی تھی اور وہ تیاری کرنی ہوتی تھی کیسز کی، ان کے جواب وغیرہ وہ سارا کچھ فالو اپ. تو کافی رات گئے نا بشپ صاحب آئے ادھر جہاں وہ بستی ڈھائی ہوئی تھی، لوگ ٹینٹوں کے نیچے تھے، ایک دو لوگوں کے گھر بچے تھے. تو اس طرح مطلب سسٹر جینویو وہاں کوئی 2 ہفتے گزار کے آئی لوگوں کے ساتھ سولیڈیرٹی، کیونکہ لوگ بہت ڈرے ہوئے تھے. کیٹیکسٹ ہمیشہ وہاں رہتا تھا. سسٹر جینویو چلی گئی، پھر اس کے بعد 2 ہفتوں کے لیے میں گئی. وہاں لوگوں کے ساتھ رہتے تھے، دن رات کوشش کرتے تھے کہ لوگوں کو تھوڑا سا حوصلہ دیا جائے اور یاد دلایا جائے کہ خدا ہمارے ساتھ ہے، ہمیں کچھ نہیں ہوگا. بشپ صاحب آئے،
ان کے ساتھ تھا بھائی سوترا فیصل آباد والا پولیٹیشین. تو یہ لوگ آئے, کھانا کھانا تھا. میں اتنی حیران ہوئی, حیران ہونے والی بات تو نہیں تھی پنجابی ہوتے ہوئے, لیکن پھر بھی ایک سٹیٹس لیول پہ جب میں نے سوچا تو میں حیران اس لیے تھی کہ بشپ صاحب اتنے سادہ ہیں اور مطلب انہوں نے پرواہ نہیں کی. ان کو چھابی میں رکھ کے روٹی دی, بشپ صاحب نے خود ہاتھ میں اٹھا لی روٹی, اور وہ جو ساتھ ساتھی تھا اس کو چھابی دے دی. اب ساگ تھا روٹی کے اوپر, ہم لوگوں نے اکٹھے بیٹھ کے چارپائیوں پہ تو کھایا. میں لوگوں کو ڈسکریج کرتی تھی کہ آپ لوگ کافی مطلب آفت ہی آپ لوگوں پہ آئی ہوئی ہے, تو آپ خرچہ نہ کریں, ہماری روٹی شوٹی کا فکر نہ کیا کریں. تو لوگ کہتے ہیں آپ ہمارے لیے ادھر آئے ہوئے ہیں تو ہم کیوں نہ آپ لوگوں کے لیے روٹی تیار کریں. خیر بشپ صاحب آئے تو کہہ رہے ہیں لوگ روٹی دینا چاہتے ہیں تو پھر چلو کھا ہی لیتے ہیں. بشپ صاحب نے روٹی کھائی, ہم نے سب نے بیٹھ کے باتیں کی, لوگوں کے حالات پوچھے, کافی حوصلہ دیا. تو بشپ صاحب نے وہ کیس ٹیک اوور کر لیا تھا. شکر ہے وہ کیس حل ہو گیا, لوگ دوبارہ ری سیٹلڈ ہو گئے اس جگہ پہ, تو کامیابی ہے. بشپ صاحب جو بھی کام کرتے تھے, جہاں بھی ہاتھ ڈالتے تھے نا, ان کا تو جیسے ماتھے پہ لکھا ہوتا ہے کہ کامیابی اس کا نصیب ہے. بڑا فخر تھا ہمیں کہ ہمارا لیڈر جوش سے بولتا ہے اور جو بات کرتا ہے اس میں خدا کامیابی دیتا ہے. انہوں نے کچھ لوگوں کو باہر بھیجا, کچھ لوگوں کو وہیں کافی مشکلات کے باوجود کچھ کو آزاد کروایا, کچھ کو بچایا, مرنے سے بچایا. اس طرح کافی کیسز تھے اس وقت, تو مجھے کافی یاد بھی تھے, لیکن ابھی میں بتا رہی ہوں کہ کافی زیادہ تھے کیسز. مجھے پتا تھا کہ شہادت والے دن بشپ صاحب ساہیوال میں ہیں اور وہ کیا کر رہے ہیں, اس کے بعد انہوں نے کیا کرنا ہے, سارا کچھ مجھے پتا تھا. تو جب یہ واقعہ ہو گیا تو کوئی پتہ نہیں تھا کہ کیا ہوا, کیسے ہوا, کس نے کیا, کیوں ہوا. وہ ساری چیزیں جو تھیں نا وہ میرے لیے تو بہت زیادہ پریشان کن تھیں, اور میں کہتی کہ یہ کسی نے جو بھی کیا ہے نا ہمارے ساتھ دشمنی ہی کی ہے. تو اس رات کو 11 بجے مجھے انفارمیشن ملی کہ بشپ صاحب فوت ہو گئے ہیں. پھر آپ کو پتہ ہے کہ اکٹھے مل کے کام کرنے والوں کا کیا حال ہوتا ہے. تو میں کہوں, میں اس وقت رات کو ٹیلی فون بھی اتنے زیادہ نہیں تھے, نہ میں آفتاب کے ساتھ بات چیت کر سکی, نہ میں پیٹر جیکب کے ساتھ بات چیت کر سکی, بس پریشانی میں. اگلے دن صبح ہی مجھے جانا تھا روم میٹنگ کے لیے. تو وہ ہماری ڈومینیکن جو مدر سپیریئرز ہیں نا, ان کی ڈومینیکن سسٹرز انٹرنیشنل گروپ ہے, اس کی میٹنگ تھی, وہاں میں نے ٹاک دینی تھی. اب میں اتنی پریشان, شکر ہے کہ میری ٹاک وغیرہ پہلے سے ہی تیار تھی, تو میں بغیر رابطہ کیے, بغیر کچھ جانے, ظاہر ہے مجھے پھر جانا تو تھا میٹنگ کے لیے, جہاز کی فلائٹ تو چینج نہیں ہو سکتی تھی, تو میں تو چلی گئی. لیکن پیچھے جو کچھ ہوا وہ ٹی وی میں ہی دیکھتے رہے کہ ٹی وی میں کیا کچھ ہو رہا ہے, اس طرح انفارمیشن ملتی رہی. لیکن جو ٹف ٹائم تھا وہ لوگوں نے ہی دیکھا, ان کو جنازے اور دفنانے والا سارا پروسیس جو تھا, آئی مسڈ اٹ. مجھے دکھ تو بہت تھا, لیکن ظاہر ہے کام بھی چلنے ہی ہوتے ہیں. میں پاکستان چھوڑ کے گئی, میں نے یہاں سے سفر شروع کیا, تو میں روم تک جہاز میں روتے ہوئے گئی. تو وہاں جا کے جب گروپ نے مجھے ویلکم کیا, گروپ مجھے کہے کہ آپ کی آنکھیں سوجی ہوئی ہیں, آپ پہلے ریسٹ کریں اور پھر اس کے بعد آپ نے گروپ میں آنا ہے شیئرنگ کرنے کے لیے. میرا ٹائم صرف اس میٹنگ میں 50 منٹ تھے, لیکن میرا خیال ہے کوئی 4 گھنٹے تک ہماری بات چیت, ڈائلاگ, ڈسکشن, یہ چیزیں چلتی رہیں. لوگ انفارمیشن مانگتے تھے, یورپ والے, اور انٹرنیشنل گروپ تھا, ہر کوئی چاہتا تھا کہ انفارمیشن ملے,
حالات کیسے ہیں، یہ وہ اس طرح جتنا مجھے پتا تھا وہ تو میں شیئر کر لیتی تھی، جس بات کا مجھے پتا نہیں ہوتا تھا وہ، لیکن یہ کہنا پڑے گا، ماننا پڑے گا، بولنا پڑے گا کہ بشپ صاحب کا گیپ جو تھا وہ بہت محسوس ہوا۔ ظاہر ہے پھر میٹنگ کے بعد میں نے واپس آنا ہی تھا، تو ایک دم سے گیپ تو بہت بڑا تھا جو کہ ابھی تک فل نہیں ہوا۔ چرچ کا کافی نقصان ہوا، لیکن خدا نے ان کی قربانی جو دیکھی ہے، سن لی ہے، اس کا کوئی خاص امپیکٹ میں نہیں دیکھتی۔ کام تو جن جیلوں کو بشپ صاحب نے تیار کیا ہوا تھا انہوں نے اٹھا ہی لیا۔ فادر مانی بڑے ایکٹیو ہو کے آگے آئے اور پیٹر جیکب پہلے سے زیادہ ایکٹیو ہو گیا، لیکن جو آن دا ہول اتنے سالوں کے بعد اگر میں ریفلیکشن میں جاتی ہوں تو میں کوئی اتنا خاص فرق نہیں دیکھتی، کیونکہ وہ دکھ درد کرسچنوں کے اب بھی ہیں۔ ہسٹری کچھ اور کہتی ہے، لوگوں کا سلوک اور گورنمنٹ کے حقوق، گورنمنٹ کے جو ایکشن ہیں وہ کچھ اور کہتے ہیں۔ خدا کا شکر ہے جو جن بھی حالات میں ہم کرسچنز ہیں، ہم پاکستان کے لوئل سٹیزنز ہیں اور ہمیں ایسا رہنا ہے۔ یہ ہمارا وطن ہے، ہمارے بزرگوں کا خون اس میں سینچا گیا ہے، انہوں نے خون کی قربانیاں دے کے اس پاکستان کو حاصل کیا ہے۔ اور میرے والد صاحب بتایا کرتے تھے کہ جب قائد اعظم پاکستان میں آتا تھا، وہ میٹنگز وغیرہ کے حوالے سے آپ کو سب کو پتہ ہے کہ فیصل آباد کا اس کا جلسہ بڑا مشہور تھا، تو میرے والد صاحب بتایا کرتے تھے کہ کسی کو نہیں پتا تھا کہ میں کرسچن ہوں، میں ہندو ہوں، میں سکھ ہوں، میں مسلمان ہوں، سارے اتنے اچھے یونائٹڈ طریقے سے ایک دوسرے کے ساتھ مل کے پاکستان کی جو کوشش تھی اس میں حصہ ڈالتے تھے۔ تو یہ پتہ نہیں پھر تفرقے اور جو حسد وغیرہ تھی یا مطلب دوسری چیزیں یہ کس طرح معاشرے میں شامل ہوتی گئیں، تو ان کے آگے نقصانات ہی ہم دیکھ رہے ہیں، اس میں کوئی اچھائی تو نہیں ہے۔ تو میں کہتی ہوں کہ بہت سارے لوگ بشپ صاحب کی وجہ سے، پیٹر جیکب اور فادر مانی کی کوششوں کی وجہ سے، بہت سارے مسلم، گڈ مسلمز اور جو پکے مسلمز ہیں جو اپنے مذہب میں رچے ہوئے ہیں، ان کی فاؤنڈیشن پکی ہے، انہوں نے ہمارا ساتھ دیا اس قسم کے بے انصاف کیسز میں، تو ان کی وجہ سے ہمیں کافی کامیابی ہوئی۔ لیکن وہ کامیابی ان لوگوں کے لیے بھی جن کی کوششیں ہمارے ساتھ ہوتی تھیں وہ بھی کوئی اتنے خوش نہیں تھے۔ وہ کہتے تھے کہ آپ لوگوں کا جب کوئی کیس بنتا ہے آپ لوگ ایکٹیو ہو جاتے ہو، جب آپ کا کیس تھوڑا سیٹل ہوتا ہے تو آپ لوگ بڑے مٹھے ہو جاتے ہو، تو آپ کی جو کوششیں ہیں ان میں لگاتاری نہیں ہے۔ تو وہ پھر بشپ جان کے جانے کے بعد ہم نے بہت محسوس کیا کہ واقعی اس میں لگاتاری نہیں ہے، تو ہمیں اس سے بڑھ کے کام کرنا ہے۔ اس کے بعد جو بھی ہوا، آپ لوگ بعد کی ہسٹری تو آپ لوگوں کو بھی پتہ ہے، شروع والے کیسز جو ہیں وہ آپ کو نہیں پتہ، لیکن آپ چھوٹے تھے۔ ہم لوگوں نے تو ڈیل کیے ہوئے ہیں وہ کیس، ان کو سمجھتے ہیں اچھے طریقے سے، لیکن اس سے کوئی خاص فرق نہیں پڑتا کیونکہ وہ ساری ہسٹری آپ کے سامنے ہے۔ اس لیے میں کہوں گی کہ آج بھی اب ہم دیکھتے ہیں، ریفلیکشن کرتے ہیں یا بشپ صاحب کی قربانی کو دیکھتے ہیں تو اس سے جتنا فرق پڑنا چاہیے تھا وہ نہیں پڑا، اس لیے کہ ہم لوگوں میں سے بہت سارے لوگوں نے اس کو ایک قربانی سمجھا نہیں ہے، پھر وہ قربانی کا جو آگے رزلٹ ہونا چاہیے وہ بھی نہیں آگے آ سکا۔ تو کہیں ہماری بھی کوتاہیاں ہیں، کہیں ہماری مجبوریاں ہیں، اور پھر جب گورنمنٹ کوئی چیز انڈوس نہیں کرتی تو آپ کو پتہ ہے مشکلات تو پھر ہوتی ہیں، اور اسی معاشرے میں رہنا ہے جب تک ہم یہی وجہ تھی۔ میں بشپ صاحب کے ساتھ بہت دفعہ ڈسکشن کرتی تھی کہ ہم پیس کی بات کرتے ہیں، پیس کب تک اور کہاں تک جائے گا؟ تو آج بھی ہم پیس کی بات کرتے ہیں، تو
पीस का काम इसीलिए शुरू किया गया था कि जितनी हमारी हम आहंगी बढ़ेगी, जितना हम नज़दीक जाएंगे एक दूसरे के, शायद उतना ही जो ब्लॉकेजेस वगैरह हैं वो शायद टूटेंगे। लेकिन आपको पता है कि दूसरी फोर्स जो है वो हम लोगों से और आज़ाद मुसलमानों से बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। और अभी अभी जो लेटेस्ट वाक़या मेंटल हॉस्पिटल का, फैसलाबाद का और कराची के 2-3 केसेस हुए हैं, आप खुद देखें कि उस वक्त इतना प्रेशर बिल्ड अप हो जाता है और पता नहीं कहाँ कहाँ से लोग एक सेकंड में इकट्ठे हो जाते हैं और वो हकीकत में तो जाना ही नहीं चाहते, और वो जो उनके दिल में आता है, जो उनकी अपनी हिम्मत में होता है, वो उस वक्त कर गुजरते हैं। तो ये हालात अच्छे नहीं हैं हुकूमत के लिए भी। अभी जो पाकिस्तान ने डिसीजन लिया है उधर यूरोपियन यूनियन की पार्लियामेंट का जो फैसला है उसकी तरफ हम तो खुशी नहीं मनाते, इन सारी चीज़ों के लिए हम खुश नहीं हैं। हम नहीं चाहते कि ऐसा हो। हमारी दुआएं हैं, हमारी कोशिशें हैं कि हम पीस फिल्ड पीपल हैं, होप फिल्ड पीपल हैं। तो ये काम जो है ना ये पीस में ही होगा अगर अंडरस्टैंडिंग थोड़ी सी बढ़ाई जाए तो मैं जी जी यही कहूँगी कि हमें भी अंडरस्टैंडिंग और सब्र की ज़रूरत है, और दूसरी साइड पे भी इस चीज़ को प्रमोट करने की ज़रूरत है कि अंडरस्टैंड तो करें। जी ये मतलब जी पॉइंट मैं सिस्टर जी, कहूँगी कि ज़रूरत है। हाँ जी। सिस्टर जी बहुत शुक्रिया आपका। और मैं समझता हूँ क्योंकि आपने बिशप जी के साथ काम किया और आपकी बहुत सारी यादें हैं, बहुत सारी बातें हैं, और क्योंकि बहुत सारे साथ हमारे और शुरका हैं जो आज उनकी यादों को ताज़ा करेंगे, तो मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ न्यूकासल क्रिश्चियन नेटवर्क की तरफ से, क्योंकि आपने अपना वक्त दिया। आपकी तबीयत भी इतनी ठीक नहीं थी, लेकिन आप इस प्रोग्राम में आई, और बहुत सारे लोग जिन्होंने आपको सुना है, और जो आपकी यादें हैं और वो बातें जो आपने की हैं, हम जो दूसरे मुकर्रिर हैं जो आज इज़हार ख्याल करेंगे, तो उनसे आगे जो है बातचीत बढ़ाएँगे। तो आपका बहुत शुक्रिया इन सारी बातों के लिए। थैंक यू। हाँ, थैंक यू वेरी मच आप लोगों के लिए। मैंने कमिट कर लिया था क्योंकि मैं जावेद सैमसन को ना नहीं कर सकती थी, और फिर बिशप साहब के लिए जो मैं जी, शेयरिंग जी। करना चाहती, मैंने कहा ये बहुत ज़रूरी है और अच्छा भी है, मुझे मौका मिल रहा है तो जी, जी। बहुत लोगों ने सुनना है तो ये हो जाए। लेकिन सॉरी कि अभी मैं सवाल जवाब नहीं ले सकती, मैं बहुत ज़्यादा थक गई हूँ, मुझे जी, जी, रेस्ट की सिस्टर। ज़रूरत है। जी, जी, सिस्टर जी, आप टेक गुड रेस्ट, और थैंक यू जो आपने सारी बातें की हैं, और जो हाँ आपने जी। वो हम बाकी जो हमारे साथ शुरका हैं उनके साथ बातचीत करके आगे बढ़ाते हैं। तो थैंक यू ओके, वेरी मेरी मच। दुआएं आप लोगों के साथ हैं, और इस प्रोग्राम की वसातत से यही कहूँगी कि सब्र जो है ना जी, उसको हमें एक ज़रूरी चीज़ अपनी ज़िंदगी में बनाना है। जी, जी। नाज़रीन, आप सुन रहे थे सिस्टर नसीम जॉर्जोपी को। उन्होंने अपने ज़ाती मुशाहदात और तजुर्बात भी पेश किए। उन्होंने बिशप साहब के साथ जो उनकी यादें हैं कि उन्होंने किस तरह उनको अवामी लीडर के तौर पे देखा। उन्होंने कहा कि एक बहुत तवाना आवाज़ थी, जो कि आज के दिन जिन्होंने खुद अपनी ज़िंदगी की कुर्बानी पेश करके, और मैं समझता हूँ कि इससे बड़ी मोहब्बत और क्या हो सकती है। खुदा यीशु मसीह ने भी कहा कि मैं इसलिए आया हूँ कि वो ज़िंदगी पाएँ, और कहा कि एक वो जो ज़िंदगी जो है, जो इससे बड़ी कुर्बानी और कोई नहीं हो सकती। और बिशप साहब ने अपनी ये कुर्बानी शहीद बिशप डॉक्टर जॉन जोसेफ ने दी। तो हम इस बात को आगे बढ़ाते हैं। हमारे साथ नईम वाइज़ हैं, जो कि सीनियर तज्ज़िया नगार हैं, शायर हैं, अदीब हैं, दानिशवर हैं, और वो फॉर्मर एडिटर हैं मंथली आफ्ताब के, और प्रेज़िडेंट हैं साकवा के, और वाइस प्रेज़िडेंट हैं पाकिस्तान क्रिश्चियन प्रेस क्लब के। और नईम वाइज़ साहब जो है वो हमारे साथ न्यूकासल क्रिश्चियन नेटवर्क पे भी आते रहते हैं, अपना तज्ज़िया पेश करते हैं। तो उनसे बातचीत जो है उसको आगे बढ़ते हैं। नईम वाइज़ साहब, आज एक दिन जो है, पिछले साल भी हमने प्रोग्राम किया, शहीद बिशप डॉक्टर जॉन जोसेफ को याद किया, और उनकी इस बहुत बड़ी कुर्बानी को हम सलाम पेश करते हैं। लेकिन हम देखते हैं, जैसे सिस्टर जी भी बात कर रही थी, कि जो हालात हैं वो देखते हैं हम कि ये 22-23 साल बिशप जी की इतनी अजीम कुर्बानी, जो उन्होंने जो एक कुर्बानी दी, एक कोर्ट के हाथे में अपना खून बहाया, और इन ये 22-23 सालों में हम देखते हैं कि उसी तरह के हालात हैं, तासुब है, ठीक है, और तौहीन रसालत का गलत इस्तेमाल उसी तरह हो रहा है, गिरजाघरों पर हमले हैं, मसीही बादियों पर हमले हैं। एक तरफ हमारी बड़ी कोशिश है
हम आहंगी के लिए हम कोशिशें कर रहे हैं, लेकिन कहाँ पे हम जा रहे हैं, ये आप किस तरह देखते हैं इस सारी जदोजहद को और इस कुर्बानी? जी नहीं भाई। जी फादर जी, आपने मुझे टाइम दिया और दावत दी। अभी सिस्टर जी ने बड़ी तफसील से और मैं बड़े ध्यान से सुन रहा था उनको। बात ये है कि जब भी शहीद बिशप जॉन जोसेफ साहब का जिक्र आता है तो मेरे ज़हन में मसीह यीशु का वो फरमान जो है वो फौरन ज़हन में गूंजना शुरू हो जाता है कि उन्होंने फरमाया था, जान देने तक वफादार रहे तो मैं तुझे जिंदगी का ताज दूंगा। तो ये इस पे मैं आगे चल के बात करूंगा। तो बिशप साहब हम देखते हैं कि ये इतनी मुतहर्रिक शख्सियत थे, ये हर जगह मौजूद होते थे। तो आप जब भी तारीख लिखी जाएगी तो देखा जाएगा कि बिशप जैसे बता रही सिस्टर कि उनके गांव में जाते थे, वो आम खाते थे, हर जगह मौजूद होते थे। मुझे याद है 80s की दिहाई में जब रहीम यार खां चर्च को जलाया गया, बेहुरमती की गई, तो फादर जी बहुत बड़ा जुलूस जो है वो लाहौर में निकला और उसमें पंजाब से तकरीबन तमाम मजहबी शख्सियात, सियासी शख्सियात, नौजवान शामिल थे। उनमें बिशप जॉन जोसेफ साहब भी थे, बिशप अलेक्जेंडर जॉन मलिक थे, बिशप ऑफ रायवन डायोसिस और इसी तरह कमर शमस और बेशुमार लोग थे जो इस वक्त पीटर जॉन सोत्रा थे। तो ये जुलूस निकला और इतना हजारों की तादाद में ये जुलूस था और इन्होंने गवर्नर हाउस के सामने बाकायदा एक स्टेज लगा के तो वहां पे तकरीरें भी हुई। और उस वक्त ये हुआ कि जब हमारे ये रहनुमा वापस जा रहे थे तो पुलिस ने लाठीचार्ज शुरू कर दिया और बहुत से लोग गिरफ्तार हुए, बहुत से लोग जख्मी हुए और इसी तरह अफरा तफरी फैल गई और भाग गए। और लेकिन फिर ये सारा जो हजूम था हजारों की तादाद में ये सेंट एंथनी चर्च के अहाते में जमा हो गया और वहाँ पे जमा हो गया। वहाँ पे सारे रहनुमा भी मौजूद थे। मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि बिशप साहब हकीकी मानों में इनको अवामी बिशप कहा जाता था, तो ये थे। तो उस वक्त वाकया ये हुआ कि जब हजूम इकट्ठा था तो पीटर जॉन सोत्रा जो उस वक्त पंजाब असम्बली के मेंबर थे और वो जब खिताब करने आए तो लोगों ने उन्हें सुनने से इनकार कर दिया उस हजूम ने और उन्होंने कहा कि जी हमने बिशप साहब के अलावा हमने किसी को नहीं सुना। तो बिशप जॉन जोसेफ शहीद जब आए उन्होंने बात की तो फिर पब्लिक जो है वो आराम से उनको सुनती रही। तो ये इतने पॉपुलर थे। इसी तरह मेरा बहुत ज्यादा इनसे ताल्लुक तो नहीं रहा और लेकिन ये भी नहीं कि मेरा उनसे ताल्लुक नहीं रहा। तो मुझे याद है 80 की दहाई में ही 85 के बाद की बात है तो नकीब के दफ्तर में पाकिस्तान क्रिश्चियन जर्नलिस्ट एसोसिएशन की बुनियाद रखी गई। उसमें मुझे भी शामिल किया गया, कमल फरोज थे, फादर अनायत बर्नार्ड थे। इसी तरह इसमें जो इसकी जो खास बात थी इस तंजीम की, इसमें बिशप जॉन जोसेफ शहीद और डॉक्टर KL नासिर ये सरप्रस्त थे उस तंजीम के। बिशप साहब ने कुछ दिनों के बाद हमें फैसलाबाद में पूरी तंजीम के अहदेदारान को वहाँ पे मदऊ किया, हमारा खाना किया, बिशप साहब से बातें हुई। तो उनकी शख्सियत को इस तरह जानने का, परखने का, देखने का बहुत मौका मिला। मैं अब आता हूँ अपनी चूंकि टाइम थोड़ा गुफ्तगू के आखिरी हिस्से में कि जब बिशप साहब को शहीद किया गया तो सर वो वाकया सारे जानते हैं कि किस तरह एक बेगुनाह मसीही नौजवान का वो केस था। बिशप साहब वहाँ साहिवाल गए और उन्होंने ऐलान किया था कि मैं ये ज्यादती जो है वो नहीं होने दूंगी। यहाँ पे भी दो चीजें हैं। कुछ लोग कहते हैं कि उन्होंने अपने आप को गोली मारी और बल्कि कुछ लोग, इसमें कमल फरोज ने बड़ा एक बहुत थीसिस लिखा, उनका शाया हुआ, जिसमें उन्होंने साबित किया कि नहीं,
बिशप साहब को गोली मारी गई थी। बहरहाल जो भी है, बिशप साहब शहीद हैं हमारे, इनकी बहुत बड़ी कुर्बानी है। और उस वक्त मैं सिर्फ एक छोटा सा वाकया बयान करना चाहता हूँ कि जनरल ज़ियाउल हक के साहबजादे इजाजुल हक, उनकी स्टेटमेंट ये आई कि जी 1 अरब पादरी भी अगर मर जाएं तो ये कानून चेंज नहीं हो सकता। और ये इतनी तकलीफ दे बात थी। और दूसरी बात ये है कि जो मसीही कम्युनिटी या बिशप साहब जो कहना चाहते हैं या कहना चाहते थे, वो सुनने को तैयार ही नहीं। हमने कब कहा कि इस कानून को खत्म करो? हम तो ये कहते हैं बिशप साहब भी कि भाई इस कानून का गलत इस्तेमाल रोको। तो जो बिशप साहब के साथ वाकया हुआ, दरअसल वो उस तकलीफ का, उस अजियत का इजहार था जो मसीही कौम के साथ हो रहा था। और उसका इजहार बिशप साहब ने किया कि ये हमारी कौम को ये तकलीफ है, इसका नमूना मैं पेश कर रहा हूँ। और चाहिए तो ये था कि उस वक्त हमारी जो कौमी सियासत है या उस वक्त की हुकूमत थी, ये हमारे नुमाइंदों के साथ बैठ के तो बात करते, तो ये कहते कि जी बताएं कि हम किस तरह आपको मुतमिन कर सकते हैं। तो ये किसी तरह अभी सिस्टर ने भी बताया कि ये सिलसिला उसी तरह। लेकिन मैं फादर जी बात को खत्म करते हुए आपको यकीन दिलाता हूँ कि कौमों के लिए कुर्बानियां जो होती हैं वो बहुत मायने रखती हैं। जो कौमों के हीरोज होते हैं, जो शहीद होते हैं, यही तारीख को आगे लेके चलते हैं। हमारा सफर अभी जारी है और ये जारी रहेगा। बिशप साहब के बाद शहबाज भट्टी शहीद और बहुत से नाम आते हैं। तो ये खुदा करेगा कि एक दिन हमारी आवाज जो है वो जरूर सुनी जाएगी और बिशप साहब की कुर्बानी और दूसरे शोधा की कुर्बानी जरूर रंग लाएगी। बहुत शुक्रिया। जी बहुत शुक्रिया नईम भाई साहब। और मैं समझता हूँ कि जो आपने बातें की हैं बिशप साहब के हवाले से और ख़ासतौर पे क़यादत के हवाले से, हम समझते हैं कि ये एक बड़ा अभी खला हमें नज़र आता है। क्योंकि जो आवाज़ थी, तवाना आवाज़ थी, जिस तरह वो अपनी आवाज़ को बुलंद करते थे, सिस्टर जी ने भी उसका जिक्र किया कि कुछ सिलसिले को आगे बढ़ाया गया है, लेकिन शायद उस तरह हम आवाज़ नहीं बन सके या जिस तरह बिशप साहब उसको आगे लेके जाते थे। लेकिन एनी हो, हमारे साथ दूसरे भी मुकर्रिर हैं, हम उनको भी दावत देंगे। अभी हमारे साथ हैं मुश्ताक असद साहब, वो प्रोफेसर हैं और उन्होंने बिशप साहब के साथ ज़ाती तजुर्बा है उनका, उन्होंने उनको काम करते देखा, बल्कि उनके साथ काम किया। प्रोफेसर मुश्ताक असद जो है वो शायर भी हैं, दानिश्वर हैं और उन्होंने अपनी जो तालीम है वो लाइसेंशिएट उर्बानिया यूनिवर्सिटी रोम से हासिल की। वो शोबा दरस व तदरीस से मुंसलिक हैं। मकतब नवीम पाकिस्तान के साथ मिलकर उन्होंने कॉन्टेक्चुअल थियोलॉजी जो है उसको आगे बढ़ाया है। और इसके बाद पास्टल इंस्टीट्यूट मुल्तान जो है वहाँ पे वो पढ़ाते रहे। और अभी हम देखते हैं कि यूट्यूब पे उनका बहुत सारा काम है, जो उनके आवाज़ हैं वो हम उनको देखते हैं, सुनते हैं। तो प्रोफेसर मुश्ताक असद साहब, आपको खुश आमदीद कहते हैं और आपसे गुजारिश करेंगे कि आप 5-6 मिनट ले लें और ख़ास तौर पे जो आपकी पर्सनल यादें हैं और बिशप साहब को एज अ लीडर जिस तरह आप देखते हैं, तो आज के दिन आप क्या कहना चाहेंगे? बहुत शुक्रिया फादर जी, और जितने भी हमारे शुरका हैं और नाजरीन हैं, आप सबको लिसनर्स हैं, मैं सबकी खिदमत में सलाम अर्ज करता हूँ। और आज के इस बड़े अजीम दिन जो शहादत का दिन है इज़्ज़त माब बिशप जॉन जोसेफ साहब की, वो मैं तो खराज अकीदत भी पेश करता हूँ, खराज तहसीन पेश करता हूँ और सलाम पेश करता हूँ उनकी इस अजीम कुर्बानी को, और जिसकी वजह से आपको पता है कि अभी तक ये लहू बोलता है और रंग लाता है। सबसे पहली चीज़ जो मैं मुतासर हुआ ज़ाती तौर पर, मैं छोटी उम्र में था, तो हमने शुरू से उनको बिशप ही देखा। और मैं खुशपुर में पढ़ाता था, वो आते थे और जब भी आते थे सुबह की पाकमास करवाते थे। और जब उनका आना होता था बस हमें बहार सी होती थी तौर पर इस जगह भी जाते थे। मैं समझता हूँ कि लोगों का मुराल बुलंद होता था, यानी वो पिसे हुए तबके हों या
پھر وہ کہ مظلوم طبقہ تو کچھ بھی ہو، وہ صرف یہ مذہب کی بات نہیں کہ ایک مذہب یا دوسرے، کوئی بھی جب وہ جو محروم طبقات ہیں وہ سارے ان کو اپنا لیڈر میں سمجھتے تھے، وہ سمجھتے تھے کہ وہ وائس آف وائس لیس ہے، یعنی وہ جن کی آواز نہیں ہوتی ان کی آواز بن کر سامنے. تو اس لیے میں نے محسوس کیا کہ سب سے بشپ ہوتے ہوئے ان پہ یہ آیت جو ہے نا، یہ باب جو 10 باب ہے یوحنا کا اچھا چرواہا کا، یہ بین ہی پورا ہو بہو ان پہ یہ پورا آتا ہے، صادق آتا ہے. یعنی وہ بتایا گیا ہے کہ اچھا چرواہا اپنی بھیڑوں کو جانتا ہے، اور بتایا گیا ہے کہ اچھا چرواہا اپنی بھیڑوں کی فکر کرتا ہے اور نام بنام انہیں بلاتا ہے. اور دوسرا یہ کہ وہ، میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کتنا جانتا ہے. یقین کریں میں نے کسی شخص کو اتنا جاننے والا نہیں پایا کہ وہ اپنی ڈائیوسیس کیا دوسری ڈائیوسیس کے اندر جو کلرجی اور مناد صاحبان اور سسٹر صاحبات اور یہ اپنی ڈائیوسیس کے اندر رہنے والے ہر گھر کے اندر جو افراد ہیں سب کو نام بنام جانتے تھے. اور یہ سب سے بڑی کوالٹی تھی، کیونکہ کم لوگ، پتہ ہے ہر وقت لوگوں کو پوچھنا پڑتا ہے اچھا بتائیے یہ کون ہے وہ کون ہے، لیکن ان کو کبھی یہ نہیں پوچھنا پڑتا تھا کہ یہ کون ہے وہ کون ہے. کیونکہ میں آپ کو بتاؤں دراصل وہ ان کے ہاں یہ جو اچھا چرواہا کی کوالٹیز ہے نا ساری دی ہوئی یوحنا 10 باب میں، وہ سارے کی ساری موجود تھی اور بدرجہ اتم موجود تھی. خاص طور پر یہ جو ہے نا آخری صفت کہ اچھا چرواہا اپنی بھیڑوں کے لیے جان دیتا ہے، اپنی جان دیتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ایسی خوبصورت مثال اور ریئر ہی ملتی ہے کہ جو جانتا بھی ہو، فکر بھی کرتا ہو، اور ان کو اچھی اچھی چراگاہوں میں لے جانا چاہتا ہو، ان کو راحت کی ندیوں کے پاس لے جانا چاہتا ہو. یہ سارا ان کا دل جو تھا وہ عکس بن کر ان کے وجود سے باہر آتا تھا، یعنی دل کی زبان ان کا پورا وجود بولتا تھا. اس لیے میں نے محسوس کرتا ہوں کہ آج کے دن ان کو سلام بھی پیش کرنا اور ان کی قربانی کو سلام پیش کرنا، اور خاص طور پر میں سمجھتا ہوں کہ وہ لوگوں میں تھا اور لوگ اس میں تھے. لوگ کہتے ہیں نا مین فرام پیپل اینڈ فار دا پیپل، یہ نہیں بات تھی، لوگوں میں تھا اور لوگ اس میں تھے، یعنی اس کے وجود کے اندر لوگ رہتے تھے اور وہ لوگوں کے دلوں میں رہتا تھا. اسی لیے میں آپ کو بتاؤں کہ جو شخص بھی لوگوں میں رہتا ہے اور لوگ اس میں رہتے ہیں اس کا کچھ انداز فرق ہوتا ہے، وہ تھوڑا سا ڈفرنٹ ہوتا ہے. اور لوگوں کو کبھی کبھی یہ ڈفرنس ہوتا ہے، یہ تھوڑا سا ڈفرنٹ ہونا ذرا مشکل لگتا ہے انہیں، لیکن البتہ میں آپ کو ایک بات بتا دوں، ان کی آواز سنی جاتی. کیوں؟ کیونکہ آواز میں زندگی تھی، آواز میں جان تھی. اور سچی بات ہے جب کبھی بھی آتے یا کسی جگہوں پہ جاتے، لوگ جوک در جوک جاتے تھے صرف سننے کے لیے، صرف سننے کے لیے، کیونکہ آواز میں زندگی تھی. لوگ سنتے تھے اور زندہ رہتے تھے، لوگ دیکھتے تھے تو زندہ رہتے تھے. یعنی بشپ صاحب کے بولنے میں اور بشپ صاحب کی آواز لائف تھی، اس لیے جو لوگ بھی سنتے تھے ان کو زندگی ملتی تھی، انرجی ملتی تھی اور مورال بلند ہوتا تھا. یہ میرا اپنا تجربہ ہے. اور خاص طور پر میں آپ کو بتاؤں کہ کبھی تو آپ جانتے ہوں گے کہ گھروں میں لوگ پیدا ہوتے ہیں اور بہت پیدا ہوتے سارے، لیکن کچھ لوگوں کو قوم پیدا کرتی، قوم ان کو بنا کر لیڈر سامنے لاتی ہے، قوم پیدا کرتی. لیکن ایک تیسری کیٹیگری ہوتی ہے، بڑی کم ملتی ہے، وہ یہ ہیرے لوگ ہوتے ہیں. میں آپ کو بتاؤں کون ہوتے ہیں، جو اپنے وجود سے قوم کو پیدا کرتے ہیں، وہ قوم کو پیدا کرتے ہیں. اور بشپ جان جوزف وہ تیسری کیٹیگری جو ہے نا، جو قوم کو پیدا کرنے والی وہ ٹائپ کی لیڈر تھی. اس لیے ان کی لیڈرشپ جو ہے اس کو ذرا فریم میں لانا تھوڑی سی زیادہ زیرک اور زیادہ ہوش چاہیے. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ قوم کو پیدا کرنے والی لیڈرشپ انہوں نے دی، قیادت دی، ایک بشپ بھی اور لیڈر بھی. اور میں آپ کو بتاؤں یہ بشپ شپ جو ہے نا، یہ صرف ان سے یہ نظر آئے کہ ہولسٹیکلی جو انسانوں کے جو زمین انسانوں کے خاص طور پر انسانوں کو بہت مخاطب کرتے تھے، انسانوں کو، مسیحوں کو اور دوسرے انسانوں کو، کیونکہ انسان سب سے بڑا مخاطب تھا. دیکھو کہ انسانوں کے دکھ درد، ان کے مشکلات، ان کی خوشیاں غم سب کو لیتے تھے. اسی لیے ان کی سماجی آنکھ بھی بیدار تھی، ان کی مذہبی آنکھ بھی بیدار تھی، ان کی سیاسی آنکھ بھی بیدار تھی. گویا ہمہ جہت شخصیت تھے اور اسی لیے وہ ایک بھرپور آواز بن کر سامنے آتی تھی. میں آپ کو بتاؤں وہ بڑی خوش نصیب، ہم بڑے خوش نصیب تھے جن کے پاس بشپ جان جوزف تھے. ہم اب بھی خوش نصیب ہیں کہ جن کے پاس بشپ جان جوزف کا ہیریٹیج ہے، لیگیسی ہے. اور خاص طور پر میں آپ کو بتاؤں
کہ وہ بہتوں کے رول ماڈل بھی رہے ہیں اور بہتوں کے آئیڈیل بھی تھے، اور خاص طور پر وہ ٹرینڈ سیٹ کرتے تھے. مطلب ان کا چلنا، ان کا بولنا، ان کی گفتگو، ان کا پڑھنا، ان کا علم دوست ہونا اور ان کا علم دوست لوگوں سے رابطہ رکھنا اور ان کو اور پروموٹ کرنا، یہ سارا ایک ٹرینڈ سیٹ کرتا تھا. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ وہ صرف اور صرف ایک سمجھتے مخصوص رول میں نہیں، بلکہ ایسے سمجھنا چاہیے کہ ہر ایک کو لگے کہ وہ میرا بشپ، وہ میرا بشپ. اس حساب سے میں نے ان کو دیکھا. اور دوسرا یہ کہ خاص طور پر وہ ماسز کو موو کرنے والے شخص، ماسز کو موو کرنے والے، یعنی ہر کوئی ماسز کو موو نہیں کر سکتا. لوگ کسی ایک شخص کو متاثر کرنا مشکل ہوتا ہے. میں آپ کو بتاؤں، یہ ماسز کو موو کرنا، ماسز کو آگے ہلا کے رکھ دینا، ارتاش پیدا کرنا، یہ ان کی آواز میں تھا، کیونکہ ان کے اندر کی صداقت بولتی تھی، اس لیے یہ لوگوں میں ارتاش پیدا ہوتا تھا. اور میں کہنا چاہوں گا کہ وہ ویری مچ ریلیشنل بینگ تھے، ریلیشنل بینگ، کیونکہ وہ تعلقات کا بندہ جو ہوتا ہے اس کی زبان فرق ہوتی ہے، اور جو کتابوں کا اور صرف کمرے کا یا اس کو کہنا چاہیے یہ ڈرائنگ روم کا بندہ ہوتا ہے، اس کی لینگویج فرق ہوتی ہے. اس لیے ان کی لینگویج بہت عوامی تھی، کیونکہ وہ تعلقات کے انسان تھے. اس لیے میں نے جو محسوس کیا وہ یہ ہے کہ خاص طور پر میں نے کسی سے سنا تھا کہ سورج دے متھے کالک مل کے ہتھاں اتے دیوے تر کے لب دے پھر دے چانن لوگ، یعنی خود ہی سورج کو بجھا کر پھر چاند روشنی ڈھونڈتے ہیں. یہ ہمارے لوگوں کی حالت ہے کہ سورج جب پیدا ہوتا ہے تو پھر اس کو اندھا پاگل کا وہ کالک ملنا چاہتے ہیں، اور جب اندھا روشنی غائب ہو جاتی ہے پھر دیے ہاتھ پہ رکھ کے ڈھونڈنا شروع کرتے ہیں. اس لیے میں سمجھتا ہوں جب سورج نکلے تو اس کی روشنی کو ان کا انکار نہیں کرنا چاہیے. اور خاص طور پر یہ جو ہمارے بشپ صاحب تھے، آپ جانتے ہیں کہ ان کی شہادت کے سلسلے میں بہت سی مسٹری اور بہت سی آپ کو پتہ ہے مختلف قسم کی آرا لوگوں کی ہوگی. لیکن میں آپ کو ایک چھوٹی سی بات بتاؤں فادر جی، وہ لوگوں کو صرف سکینڈلائز ہونا آتا ہے، صرف سکینڈلائز ہونا آتا ہے، اور یہ کوئی بڑا معیار نہیں ہے، یہ آپ کو پتہ ہے. یہ تو جو چھوٹے سی عمر کا وہ تو نہیں ہوتا، لیکن یہ جو عام طور پر بالکل عام آدمی ہے وہ بھی سکینڈلائز ہو سکتا ہے. اس کے لیے بڑی کوالٹی نہیں چاہیے، سکینڈلائز ہونے کے لیے بڑی خوبی یا کوالٹی نہیں چاہیے. ارے بھائی سکینڈلائز ہونے، سکینڈل سے آگے بیونڈ دا مسٹری کیا ہے، وہاں تک پہنچنے کے لیے جو بلوغت چاہیے وہ والی درکار ہے. بشپ جان کی شہادت کو سمجھنے کے لیے، ان کے مشن کو سمجھنے کے لیے، اور ان کے خاص طور پر وہ جو وجود فیصل آباد ڈائیوسس میں ہوتے ہوئے بھی پورے پاکستان میں تھا، اس کو سمجھنے کے لیے. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ وہ ہارٹ آف دا میٹر یا واٹ از ان سائڈ دا مسٹری وہ سمجھنے کی ضرورت ہے. صرف سکینڈلائز ہونا کوئی بڑی بہادری نہیں، یہ کوئی خاص کوالٹی نہیں ہے. یہ تو بات سارے لوگ ہی ہوتے رہتے ہیں، لیکن سکینڈل سے آگے آپ کو پتہ ہے کراس از بگ سکینڈل، لیکن آپ کو ہمیں پتہ ہے کہ اس مسٹری کے اندر کیا ہے. اس لیے ہمیں مسٹیکل لینگویج کے اندر ہوتے ہوئے اس مسٹری کو سمجھنا ہے. میں نے لکھا ان کی شہادت کے سلسلے میں، میں آپ نظر کر دیتا ہوں. میں نے لکھا کہ اور آ کے تاریخ میں حسن اسلوب ہو تم، فصل آدم میں برگ یعقوب ہو تم، اپنے ہر حال میں صبر ایوب ہو تم، اپنی رفتار میں شان مصلوب ہو تم، مرتبہ یہ کہ خدا کے محبوب ہو تم. شہادت اس کو کہتے. اور میں نے عرض کیا صرف آخری شعر ہے یہ، دیار عشق میں سب حسب آرزو نکلے، دیار عشق میں سب حسب آرزو نکلے، عاشق وہ جن کے پہلو سے لہو نکلے. گفتگو لہو نہیں، لہو سے گفتگو نکلے، گفتگو لہو نہیں. ہی واز مین آف ڈائلاگ، اور اسی نے زیادہ یہ اس کو ترویج دیا. گفتگو لہو نہیں، لہو سے گفتگو نکلے، اور گفتگو نکلے تو پیار کی خوشبو نکلے. کوئے یار میں کوئی تو سرخرو نکلے. وہ سرخرو نکلے اور بشپ اور لیڈر ہوتے ہوئے نکلے. اس لیے ہمارا سلام تو بنتا ہے، اور خدا کرے قبول ہو جائے کہ آج ان کی شہادت کا دن ہے، اور مسیحوں میں نئی روح اور نئی دم اور نئی زندگی پھونکنے کے یہ قابل ہو جائے. تھینک یو. جی بہت شکریہ پروفیسر مشتاق اسد صاحب. ناظرین، آپ پروفیسر مشتاق اسد صاحب کو سن رہے تھے، کیونکہ وہ خاص طور پہ جو اچھا چرواہا جو ہے، جو اس کی خصوصیات ہیں، اس کے حوالے سے اور عوامی بشپ شہید ڈاکٹر جان جوزف کو سلام پیش کر رہے تھے
کہ کس طرح ایک عوامی شخص جو ہوتا ہے اس کا ڈکشن جو ہے اس کی زبان جو ہے فرق ہوتی ہے اس شخص سے جو کہ عوامی نہیں ہوتا. تو پروفیسر صاحب بہت شکریہ. ابھی ہم اس بات چیت کو آگے بڑھاتے ہیں. ہم محترمہ نینسی یونس کے بھی شکر گزار ہیں. میں آئی جسٹ وانٹ ٹو اکنالج یو ایٹ دا مومنٹ, لیکن میں بعد میں آپ کو دعوت دوں گا بات چیت کے لیے, اور میرام ساویو کو بھی, کیونکہ وہ بھی انہوں نے بھی جوائن کیا تو ان کو بھی بعد میں موقع دیا جائے گا. ابھی میں ڈاکٹر اختر انجیلی صاحب کی طرف بڑھنا چاہتا ہوں. ڈاکٹر صاحب جو ہیں, ڈاکٹر اختر انجیلی جو ہے وہ پیشہ کے لحاظ سے پروفیشنل ڈاکٹر ہیں یو کے میں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان کی زندگی کی بہت ساری جہتیں ہیں. دانشور ہیں, تجزیہ نگار ہیں, اور خاص طور پہ پاکستان کے حوالے سے اور انسانی حقوق کے حوالے سے بہت اچھی گفتگو کرتے ہیں, تجزیہ پیش کرتے ہیں. ڈاکٹر اختر انجیلی صاحب, ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں, اور خاص طور پہ آج جب آپ نے گفتگو سنی سسٹر جی کی بھی اور پروفیسر صاحب کی بھی اور نئی وائس صاحب کی بھی, تو ایک بات بہت واضح طور پر سامنے آتی ہے کہ ایک طرف ہم دیکھتے ہیں کہ ایک بڑے خاص وقت میں جب کہ یہ قوانین جو ہیں ان کا غلط استعمال بہت پیک پہ تھا اور بہت ساری ناانصافیاں تھی مائنورٹیز کے حوالے سے, تو بشپ جان جوزف جو ہے وہ بہت دلیر قیادت تھی جو کسی سے نہیں ڈرتے تھے. وہ خدا یسوع مسیح کو اپنا قلعہ کہتے تھے, اور بڑی توانا آواز, اور ان کی آواز ایوانوں تک پہنچتی تھی, سنی بھی جاتی تھی. جب اونچی آواز ہوتی ہے, دلیر بندہ ہوتا ہے, وہ پہنچتی ہے اس کی آواز. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ یہ قربانی بشپ صاحب نے اپنے ضمیر کو, آواز کو سنتے ہوئے, اور پھر جتنی بھی تحریکیں ہیں دنیا میں ان میں کہیں نہ کہیں خون جو ہے وہ شامل ہے, اور وہ خون جو ہے وہ رنگ لاتا ہے اور وہ بولتا ہے. تو آپ کائنڈلی یہ بتائیے کہ کس طرح آپ دیکھتے ہیں کہ یہ 23 سال کیا قیادت کا فقدان ہے؟ کیا ہم بشپ صاحب کی جو کاز ہے اس کو لے کے آگے بڑھے ہیں؟ کیا آپ ابھی بھی دیکھتے ہیں کہ جو ایوان ہے وہاں پہ ہماری سنی نہیں جاتی, یا ہم کہاں پہ بڑھ رہے ہیں؟ اور یہ جو کیسز ہیں اور خاص طور پہ توہین رسالت کے کیسز, اور کس طرح اس کو دیکھا جا رہا ہے, آپ اس ساری صورتحال کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ جی ڈاکٹر صاحب. فادر صاحب تھینک یو ویری مچ, اور تمام لسنرز کو میرا سلام. ابھی ہمارے ساتھ بڑی خوبصورت گفتگو فرما رہے تھے پروفیسر مشتاق اسد صاحب, اور ان کا جو آخری شعر تھا, گفتگو سے لہو نہیں لہو سے گفتگو نکلے, یہ بڑا خوبصورت کانسیپٹ ہے. اور مجھے یہ بات اس لیے بھی اچھی لگ رہی تھی کیونکہ ہماری قوم میں دانشوروں کا ایک ٹولہ ایسا بھی ہے, نام نہاد دانشوروں کا ایک ٹولہ ایسا بھی ہے, شور شرابہ کرنے والے ہوتے ہیں, اور انہیں صرف ایک چیز کا خیال ہوتا ہے, ایک چیز کی انہیں تمنا ہوتی ہے, اور وہ یہ ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے ان کی تصویر کہیں آ جائے, ان کا نام کہیں آ جائے, ان کا ذکر کہیں آ جائے, لوگ ان کے بارے میں باتیں کریں, کوئی 10-12 لائکس ہوں, 15-20 فالوورز مل جائیں وغیرہ وغیرہ, وہ یہ دانشوری سمجھتے ہیں. جب بات آتی ہے قوم کے زخموں کی, جب بات آتی ہے ہماری کمیونٹی کے دکھ درد کی, تو وہ اس کو سمجھنے کی بجائے, اس کا تجزیہ کرنے کی بجائے, اس کی باریک بینیوں میں جانے کی بجائے, ان کے پاس ایک بڑا خوبصورت فارمولا ہوتا ہے, اور یہ گل ہو گئی ہے کٹا پاؤ مٹی پاؤ. جن قوموں میں اس طرح کے لیڈر ہوتے ہیں نا, کٹا پاؤ مٹی پاؤ, ان کی تاریخ میں قبریں ہی قبریں نظر آئیں گی آپ کو, ان کی تاریخ میں آپ کو مٹی کے ڈھیر اور قبریں ہی نظر آئیں گی. لیکن جن قوموں میں ایسے لوگ موجود ہوتے ہیں جو اپنے خیالات, اپنے بیانات, اپنے نظریات پر قائم رہتے ہوں, تو وہ مر بھی جائیں, ان کی قبریں وہ بھی بہت گویائی کے پیمانوں سے آگے نکل کر بولتی ہیں. دیکھیں, جب بشپ جان جوزف صاحب کی شہادت کا واقعہ پیش آیا تو مجھے یہ بات دکھ سے کہہ رہا ہوں کہ میری کبھی بشپ صاحب سے ملاقات نہیں ہوئی تھی. میں بہت سال وطن سے باہر رہا, چند سال پھر پاکستان میں آیا, اور 1998 میں پاکستان میں ہی تھا جب ان کی شہادت ہوئی, جب انہوں نے جامع شہادت نوش فرمایا. تو ان کے ایک بڑے قریبی دوست تھے, اور ان کا نام تھا پروفیسر گلزار وفا چودھری صاحب.
تو گلزار وفا چودھری صاحب جو ہے وہ شفیق آدمی تھے, پروفیسر تھے, بڑے دانشور تھے. تو یہ ان کی ذرا نوازی ہے, ان کا بڑا پن ہے کہ وہ میرے گھر میں, میرے غریب خانے میں ایک دن آئے, ہم نے انہیں کھانے کے لیے بلایا. تو باہر, اور جب وہ آئے تو بشپ صاحب کی باتیں شروع ہو گئیں, کیونکہ ابھی ان دنوں میں یہ واقعہ تازہ تھا اور تاریخ لکھی جا رہی تھی. اور اس وقت بھی کچھ لوگ, جیسے ابھی بتایا گیا ہے کہ اسکینڈلائز کرنے کے بعد, وہ جی نہیں اصل میں بات یہ تھی, اصل میں بات وہ تھی, کٹا پاؤ مٹی پاؤ, کچھ نہیں ہوتا, مسلمانوں سے اب کون لڑے, یہ تو یہ بات ہے, وہ بات ہے. لیکن دیکھیں, ایسی باتیں کرنے سے قومیں پنپتی نہیں ہیں اور نہ ہی قوموں کے درد کا مداوع ہوتا ہے. میں ایک ڈاکٹر ہوں, اپنے پیشے سے بات کرنے لگا ہوں. زخم پاؤں میں بھی ہو تو خون بازو سے نکال کے اس کا تجزیہ کیا جاتا ہے, اس لیے کیونکہ وہ سارا ایک بدن ہے, ایک جسم ہے. تو بشپ صاحب کی زندگی پہ جب بات ہو رہی تھی تو پروفیسر صاحب نے اپنا بیگ کھولا اور مجھے کہا, ڈاکٹر صاحب میں زیادہ دے انہوں نے بارے ان کی دسا, پوری زندگی انہوں نے گزری ہے. یہ پروفیسر گلزار وفا چودھری صاحب کہہ رہے ہیں. میں نے ان کی زندگی کے بارے میں ایک چھوٹی سی کتاب لکھی ہے, آپ کو عنایت کرنا چاہتا ہوں, اور ان کی وہ کتاب آج تک میرے پاس ہے. یہ کتاب سرمن ان بلڈ, سرمن ان بلڈ. اور یہ جو ابھی بات پروفیسر صاحب فرما رہے تھے کہ خون بولتا ہے, پیغام خون میں سے ہے, لہو سے گفتگو نکلے. دیکھیں ہم لوگ سرمن کرنے میں, آپ فیس بک پہ چلے جائیں, آپ کو اتنے ایونجلسٹ ملیں گے, آپ کو اتنے پریچر ملیں گے کہ بندہ حیران ہو جاتا ہے کہ اتنے شاید پاکستان میں کرسچنز نہیں جتنے پریچرز ہیں. لیکن ہاؤ ڈو یو سرمنائز, آپ خداوند کا کلام کس طرح سے پیش کرتے ہیں. کسی بہت بڑے بزرگ نے کہا تھا, مسیحی دانشور نے, کہ میں خداوند کا کلام پیش کرتا ہوں اور کبھی کبھی الفاظ بھی استعمال کر لیتا ہوں. ہاؤ ڈو یو ڈو اٹ. دیکھیں اپنے دکھ, اپنی قوم کا نقطہ نظر ہم مختلف طریقے سے بیان کر سکتے ہیں, لکھ کر, گا کر, سوچ کر, اپنے حلیے سے, اپنے کردار سے, اپنے اعمال سے. لیکن سب سے بڑا سرمن وہ ہے جو آپ اپنے خون سے تحریر کرتے ہیں. تو یہ خون سے کیا ہوا سرمن جو ہے, یہ بشپ جان جوزف صاحب کی زندگی ہے. میں اپنی قوم کے نوجوانوں سے, دانشوروں سے, اس ٹی وی چینل کی وساطت سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جو کٹا پاؤ مٹی پاؤ کی دانشوری ہے, اس کو ختم کریں. آپ اپنے بزرگوں کو, آپ اپنے ان لوگوں کو جنہوں نے قربانیاں دی ہیں, اپنے رہنماؤں کی, ان کی زندگی کا مطالعہ کریں, ان کی ایک ایک بات کو سمجھنے کی کوشش کریں, ان کے اوپر ریفلیکٹ کریں کہ انہوں نے فلاں بات کیوں کی, فلاں فیصلہ کیوں کیا. اس کو لکھیں, اس پر تحقیق کریں, مقالے لکھیں. سوچنے سے قومیں آگے بڑھتی ہیں, سوچنے سے, تجزیہ کرنے سے قومیں آگے بڑھتی ہیں. مجھے بڑے دکھ سے کہنا پڑتا ہے کہ جہاں پہ بشپ جان جوزف صاحب ہمیں چھوڑ کے گئے, وقت کے دھارے میں ہماری کمیونٹی جہاں پہ تھی وہاں پر ہی ہے, یا ہو سکتا ہے تھوڑی سی پیچھے چلی گئی. ہمارے مسائل ابھی حل نہیں ہوئے, ہمارے مسائل میں اضافہ ہوا ہے. ہمیں سرمن ان بلڈ جیسی کتابوں کو نہ صرف پڑھنے کی ضرورت ہے, بلکہ ان میں چھپے راز, ان کے پیچھے ان کی معنویت, کہ وہ بشپ صاحب کو کیوں اپنی جان گنوانی پڑی. اچھا چرواہا اپنی بھیڑوں کے لیے جان دیتا ہے, مگر وہ بھیڑیں کیا کر رہی ہیں کہ بشپ صاحب کو اس مقام پہ آنا پڑا کہ انہیں جان, اور ہم نے ان کی قربانی کی کیا قدر پائی ہے. یہ بہت سے سوال ایسے ہیں جن کو ہم نے, آنے والی نسلوں نے, جن کا جواب دینا ہے. یاد رکھیں کہ ہمیشہ جو شخص قوموں کے لیے قربانیاں دیتے ہیں, ویسٹ میں, دنیا میں بہت سی جگہوں پہ ان کے آئیڈلز نہیں, ان کے سٹیچوز بنائے جاتے ہیں تاکہ ان کو دیکھ کر ان کی زندگی اور ان کی زندگی کا مقصد یاد آتا رہے. آج کی اس نشست میں سیمسن صاحب, فادر صاحب, مجھے انوائٹ کرنے کا شکریہ. میں آپ لوگوں کے ساتھ بیٹھا رہوں گا, بہت اچھی گفتگو ہو رہی ہے, لیکن ہو سکتا ہے میں آخر تک نہ ساتھ رہ سکوں کمٹمنٹ کی وجہ سے. تھینک یو. ڈاکٹر اختر انجلی صاحب, تھینک یو ویری مچ. اور
आपके वक्त का, और ख़ास तौर पे जो बातें आपने की उस सिलसिले को, जो कि प्रोफ़ेसर साहब ने कहा कि जो गुफ्तगू है वो लहू में होनी चाहिए, लहू बोलता है। और मैं समझता हूँ कि जो शहीद बिशप जॉन जोसेफ का खून है, वो किसी ना किसी सूरत में रंग लाता है। क्योंकि अभी सिस्टर जी जो थी सिस्टर नसीम, उन्होंने कहा था कि उनकी उस कॉज़ को लेके कुछ लोग आगे बढ़े हैं और उन्होंने आगे उसको, तो हम तवक्को करते हैं कि कुर्बानी कभी भी ज़ाया नहीं जाती, और हम उम्मीद करते हैं कि उनकी कुर्बानी जो है वो किसी ना किसी सूरत में, किसी ना किसी तरह जो तवानाई का बायस जो है वो बनती रहेगी। सो थैंक यू वेरी मच फॉर योर वंडरफुल कन्वर्सेशन। हमारे साथ मोहतरमा नैन्सी यूनुस फ्रांसिस, वो हमारे साथ न्यूकासल क्रिश्चियन नेटवर्क पे आती रहती हैं। मोहतरमा नैन्सी यूनुस साहिबा, आप क्या कहना चाहेंगी आज के दिन के हवाले से? मेरी तरफ से तमाम पैनलिस्ट को बहुत बहुत सलाम, गुड आफ्टरनून टू एवरीबॉडी। और मैं इससे पहले कि शुरू करूं, आई जस्ट वांट टू रीड, जॉन मैक्सवेल है, उन्होंने लिखा है, अ लीडर इज वन हु नोज द वे, गोज द वे एंड शोज द वे। जॉन मैक्सवेल ने ये लिखा है। तो मेरा ख्याल है बिशप साहब की ज़िंदगी पर ये बिल्कुल फिट आता है। मेरा तजर्बा बिशप साहब के बारे में बड़ा ज़ाती किस्म का है। मैं उस वक्त डोमिनिकन कॉन्वेंट में थी, सिस्टर थी, तो फैसलाबाद में भी मुलाकात होती थी, लेकिन इतनी बातचीत नहीं होती थी, लेकिन जानते थे उनको। 1988 में मैं लाहौर में सेक्रेड हार्ट जो स्कूल है वहाँ पे पढ़ाती थी, और कॉन्वेंट जो है कैथेड्रल वहाँ पे मैं थी। तो बिशप साहब किसी कोई खास मीटिंग थी उनके, लाहौर में आए हुए थे, लेकिन वो हमें कॉन्वेंट में विजिट करने के लिए आए, लंच हमारे साथ किया। तो मैं जिस चीज़ से बहुत मुतासर हुई थी, मेरा ख्याल था कि ही सच ए बिग, इतना मेगा पर्सनालिटी है, कैरिज्मेटिक लीडरशिप है उनकी, तो ये हमारे जैसे लोगों को मतलब ही माइट नॉट नोटिस। तो क्योंकि मैं जब हम उधर बैठे तो बातचीत हो रही, तो बिशप साहब ने मुझे पूछा, नैन्सी आप क्या करते हो? तो मैंने कहा कि मैं स्कूल में भी पढ़ाती हूँ और मैं चर्च में कैथेड्रल में भी काम करती हूँ, और आजकल मैं यूथ के साथ काम करती हूँ। तो जब मैंने यूथ का नाम लिया तो वो बहुत इंटरेस्टेड हुए, तो मुझे पूछा उन्होंने कि कितने मेंबर्स हैं, आप क्या करते हो, प्रोग्राम क्या है, यूथ के साथ क्या करते हो, अब तक क्या कुछ किया है। तो आई वॉज रियली टच्ड बाय दैट के, और उसमें बाद में उन्होंने मुझे ये कहा कि आप क्योंकि नौजवानों के साथ काम कर रहे हैं, तो मैं ज़रूर आपके साथ राब्ता रखूँगी, जब भी आपको कोई भी ज़रूरत हो मदद की तो ज़रूर बताइएगा। तो दैट वाज़ माय पर्सनल एक्सपीरियंस कि इतनी बड़ी पर्सनैलिटी, तो वो नोटिस करते थे आम लोगों को भी जो हमारे जैसे। लेकिन मैंने उनको लाहौर में रहते हुए भी, जब डेमोन्स्ट्रेशन हुई थी, तो मैंने उनको ट्रक के ऊपर देखा बिशप अरमांडो के साथ डेमोन्स्ट्रेट करते हुए। तो ऑलवेज ऑलवेज विद द पीपल, हमेशा लोगों के साथ उनकी मदद करने के लिए और उनके लिए काम करने के लिए। और एज ए स्पीकर तो वो तो, क्योंकि मैंने कहती हूँ कि वो कैरिज्मेटिक पर्सनालिटी थी, मकनतीसी शख्सियत थी उनकी, वो तो खड़े ही हो जाते थे स्टेज पे, एंड द वे ही स्पोक, तो ऐसे वो लगता था कि पता नहीं, एवरीबॉडी देयर वाज पिन ड्रॉप साइलेंस, और वो जो भी वो कहना चाहते थे लोग सुनते थे। एक मेरा और ज़ाती एक्सपीरियंस है, जब मैं कोयटा में थी, प्रिंसिपल थी कॉन्वेंट स्कूल की, तो उस वक्त भी जिस दिन ये बहुत उदास कुन हादसा पेश आया, बिशप साहब ने फ़ोन किया था, क्योंकि सबीना भी मेरी फ्रेंड उधर ही थी, तो उन्होंने पहले उनसे सबीना से बात की, फिर मेरे से भी की बात। तो हमेशा जब भी बात करते थे तो बहुत इनकरेज करते, मुझे कहते बेटा अपना अब बलूचिस्तान में आप काम करते हो, हिम्मत के साथ तगड़े होके काम करना है थे। मैंने कहा हाँ ठीक है, आप ब्लेसिंग दे दें, तो ब्लेसिंग दिया। तो हमेशा जब भी उनसे बात हुई या मिले, हमेशा इनकरेज करते थे, और विजन इतना क्लियर, और नौजवानों के लिए बहुत ज़्यादा उनके दिल में ये था, प्यार था, काइंड ऑफ वो चाहते थे कि वो लोग आगे बढ़ें और अपनी कौम के लिए काम करें। आज के दिन पर मैं खुसूसी तौर पर बिशप साहब को शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ, और उनकी शहादत के एहतराम में
मैं तमाम जो मोमिन, हमारे जो मसीही मोमिन जो जस्टिस के लिए काम कर रहे हैं, उनके लिए दुआएं करना चाहते हैं कि बिशप साहब की दुआओं की बदौलत इन सब को इतनी बरकत मिले ताकि ये भी आगे जाके अपने मसीही कम्युनिटी के लिए काम कर सकें। और जैसा उन्होंने इतनी लोगों को अपनी ज़िंदगी से मुतासर किया है, हमारे जो आने वाले ख़ुसूसी तौर पर नौजवान हैं वो आगे बढ़ें और अपनी कौम के लिए काम करें। थैंक यू। जी बहुत शुक्रिया मोहतरमा नैंसी यूनस। और मैं समझता हूँ कि जिस बात का आपने इशारा किया कि बिशप साहब जो हैं वो छोटी छोटी चीज़ों को भी नोटिस कर लेते थे, और ये बात पहले भी कही गई कि जो अवामी हाँ शख्स जी। होता है वो उसका नुक्ता नज़र वो अवाम में बसता है, अवाम उसमें बसती है लोगों में। तो यही एक अच्छे चरवाहे की इलामत है। और बहुत शुक्रिया आपका जो आपने इजहार ख्याल किया थैंक यू। शहीद बिशप डॉक्टर जॉन जोसेफ के हवाले से। नाजरीन, हम अपने जो प्रोग्राम है उसको जारी रखते हैं। हमारे लिए बड़ी खुशी की बात है कि सिस्टर सबीना जो उनकी भतीजी हैं शहीद बिशप की, वो हमारे साथ हैं। और मीराम सावियो भी हैं, उनका गीत भी हमने शुरू में सुना। सिस्टर जी खुद उनका तारुफ भी बाद में करवाएंगे। मैं समझता हूँ कि जितने भी हमारे मुकर्रीन हैं उन्होंने बिशप जी के साथ अपनी यादें ताज़ा की हैं। उनकी बरसी के मौका पर जब हम उनको याद करते हैं 23वीं बरसी के मौका पर, और सलाम पेश किया है उस आवाज़ को जो कि मजलूमों की आवाज़ थी, और जो उनकी अवामी की आदत थी, और वो जज्बा जो था, जो उन्होंने अपने ज़मीर की आवाज़ सुनी और फैसला किया और ये कुर्बानी दी। तो पिछले साल भी हमने न्यू कासल क्रिश्चियन नेटवर्क ने ये प्रोग्राम किया, और अभी उसमें आई, और हमारी ये ख्वाहिश है कि ये हम बिशप जी की जो कॉज है इस हवाले से उन पे एक प्रोग्राम करके हर साल जैसे हम करते हैं इसको आगे लेके जाए। बहुत सारे लोग जो हमें सोशल मीडिया पे फॉलो करते हैं वो अप्रिशिएट कर रहे हैं कि ये जो आज हम प्रोग्राम कर रहे हैं उन पे। तो आप इस सारी बिशप जी की जदोजहद को, क्योंकि तो आप तो उनकी फैमिली का हिस्सा है, और आपसे बेहतर और कौन ज्यादा उनको जान सकता है, आपने बचपन से उनको देखा जाना। तो इस हवाले से आप क्या कहेंगे? जी, बहुत शुक्रिया। मैं आपके चैनल के थ्रू सबसे पहले आपका और सैमसन जावेद साहब का शुक्रिया अदा करती हूँ कि आपकी वसातत से बिशप साहब की कुर्बानी को लाखों लोगों तक पहुँचाया जाता है। एज अ फैमिली मेंबर, जाहिर है जब लोग इस कदर गवाही दे रहे हैं उनके बारे में, तो एज ए फैमिली मेंबर मैं तो कहूँगी कि उनकी फैमिली जो है वो उनकी फैमिली नहीं थी। वो सिर्फ रिश्तेदारों को रिश्तेदार नहीं समझते थे, बल्कि जो हमने तजर्बा किया कि वो सारे लोगों को, सब मसीहियों को, सारे पाकिस्तानियों को ही अपनी फैमिली समझते थे। और लोग बल्कि कहते हैं कि वो ऐसे लगता था कि जैसे बिशप साहब उनके ज़्यादा रिश्तेदार हैं। और मैं समझती हूँ कि अब बिशप साहब जो हैं वो नेशनली और इंटरनेशनली इतने वेल नोन हैं कि उनकी शख्सियत को तो जब भी लोग बात करते हैं, वो अपने तजुर्बात बयान करते हैं, तो उसको मुझे इतना मुतारफ़ कराने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि मैं चाहूँगी कि अब हम उनके कॉज़ को बढ़ाने की बात करें, क्योंकि उनकी शख्सियत की उन खूबियों को मुतारफ़ कराने की ज़रूरत है जिनकी बदौलत वो एक लाजवाल लीडर बन गए थे। क्योंकि हज़ारों वाक़यात हैं जिनमें लोग जो हैं, लोग उनके जानसार हैं, लोग उन पर जान निसार करने की बातें करते हैं। वो कहते हैं वो एक दफ़ा हमें आवाज़ तो देते। और आपने देखा होगा बहुत सारे जो हैं हमारे हम असर, उन्होंने देखा होगा कि किस तरह से उनके फ्यूनरल पर लोग टकरे मारकर रोते थे। तो वो पाकिस्तान में ना सिर्फ मसीहियों की बल्कि तमाम मजलूमों की एक भरपूर आवाज़ थे। उन्होंने बवक्त ज़रूरत हर जगह, हर मौका पर अपनी आवाज़ बुलंद की, और वो इतनी हिकमत, एतमाद और तवानाई से की कि उनकी आवाज़ एक तहरीक बन गई, कॉज बन गई। अब ज़रूरत इस बात की है कि हम इस आवाज़ को दबने ना दें। उन्होंने ना सिर्फ आवाज़ बुलंद की बल्कि वक्त आने पर शहादत भी दी। आवाज़ को दबाया जा सकता है, शहादत को नहीं, क्योंकि मैं सच कहता हूँ कि अगर ये खामोश रहे तो पत्थर बोल उठेंगे। तारीख दो चीज़ों को कभी नहीं भुलाती, लिखे हुए लफ्ज़ को
اور شہیدوں کے لہو کو۔ اب نقطۂ سوچ بچار تو یہ ہے کہ بشپ جان جوزف کو عدالت کے دروازے تک جا کر یہ انتہائی قدم کیوں اٹھانا پڑتا ہے، جب اشرافیہ اور مسندوں پر تخت نشین سچ بولنے والوں کو زبان بندی کا حکم سنا دیتے ہیں، تو ہر دور میں بشپ جان جوزف کو عدالت کے دروازے پر جا کر اپنے لہو سے تحریر لکھنی پڑتی ہے، کبھی زہر پیالے کی صورت میں، کبھی 27 سال جیل کی کال کوٹھڑی میں، اور کبھی سیشن کورٹ کے سامنے گولی کی صورت میں۔ پھر وہ کہتے دکھائی دیتے ہیں کہ تختوں اتراں خلق چ آواں، تختوں اتراں خلق چ آواں، سیشن کورٹ دے اگے اپنا لہو بگاواں۔ لہو نہ لکھی کہانی کدی بھی مکدی نہیں، کسے بھی ٹیشن تے اے گڈی رکدی نہیں۔ فطرت کا ایک اپنا ٹائم ہوتا ہے، اپنا طریقہ ہوتا ہے چیزوں کو متعارف کرانے کا، اور وہ وقت دور نہیں جب بشپ صاحب کے کاز کو خود فطرت بھی گواہی دے گی۔ تو اب ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنی نوجوان نسل کو اس بات سے متعارف کرائیں کہ بشپ صاحب کا کاز تھا کیا۔ بشپ صاحب کا کاز جو ہے، جہاں تک میں سمجھتی ہوں اور جہاں تک اب تک کی ساری گفتگو سے بھی یہ واضح ہوا ہے، کہ وہ ہر انسان کو بلا تفریق رنگ و مذہب سر اٹھا کر جینے کا حق دینا چاہتے تھے۔ وہ مظلوموں کی آواز بنتے تھے، دراصل وہ بے آوازوں کی آواز تھے۔ اقلیتوں کا تحفظ اور ان کو آزادی سے سانس لینے کا حق ان کی اولین ترجیح تھی۔ انٹرفیتھ ہارمنی کی بنیاد بشپ صاحب نے ہی ڈالی تھی۔ مسلم کرسچن ڈائیلاگ کے کمیشن کی بنیاد رکھنے والے وہ پہلے بشپ تھے، بلکہ ان کے نام سے فیصل آباد کے ایک مدرسے دارالعلوم جامعہ رحمانیہ میں ان کے نام سے ایک ہال بھی ڈیڈیکیٹ کیا گیا۔ اب بھی بہت سارے لوگ کام کر رہے ہیں، ان کے کاز کو لے کر آگے بڑھ رہے ہیں، تو ہمیں ان کا ساتھ دینا چاہیے، ان کو انکریج کرنا چاہیے۔ اور اس وقت مسیحیوں کو بہت ضرورت ہے کہ وہ باہم مل کر چلیں۔ لیڈرشپ کا کہتے ہیں کال ہے، لیکن میں سمجھتی ہوں کہ یونٹی کا بھی اس وقت کافی یونٹی کی بھی کمی ہے، اور ہم مسیحیوں کو چاہیے کہ ہم مین سٹریم کے ساتھ بھی چلیں، کیونکہ ہم الگ تھلگ اپنی بستیاں بنا کر زندہ نہیں رہ سکتے۔ ہمیں یہ بشپ صاحب نے ہی سکھایا، کیونکہ انہوں نے ہی بین المذاہب ہم آہنگی کی بنیاد رکھی تھی۔ ان کی شخصیت ایک آئینے کی طرح واضح تھی، صاف اور شفاف۔ انہوں نے خود کو کبھی نہیں چھپایا، جیسے تھے ویسے ہی رہتے، بالکل برجستگی اور بے تکلفی ان کا وصف تھی۔ جیسے بہت سارے پینلسٹ نے بتایا ہے کہ وہ پتہ نہیں ان کو ٹائم دیں گے یا نہیں، تو نینسی صاحبہ نے جیسے بتایا، لیکن نینسی صاحبہ خود اتنی بڑی شخصیت ہیں، شاید وہ عجز سے کام لے رہی ہیں انکساری سے، تو بشپ صاحب ان کی بہت تعریف کیا کرتے تھے۔ وہ بلوچستان میں جب ہم دونوں اسکولوں میں کام کرتے تھے تو بشپ صاحب ہمیں جب وزٹ کرتے تھے تو وہ ان کو بہت اپریشیٹ کرتے تھے۔ تو بشپ صاحب جو ہیں وہ ایک ریفارمر کی صورت نہیں ابھرے، انہوں نے کبھی یہ نہیں کہا تھا یہ نہ کرو، یہ کرو، یہ ایسے کرنا چاہیے، بلکہ ان کے پریسٹ خود بھی کہتے ہیں کہ وہ ان کے ساتھ دوستوں کی طرح رہتے تھے۔ وہ ایک آواز بن کر ابھرتے تھے، بھرپور آواز، جو آخر تک لڑنے اور عزم تازہ کے ساتھ آگے بڑھنے کا حوصلہ دیتی ہے۔ وہ تلخ گوئی کو کبھی اپنے قریب نہیں آنے دیتے تھے، مگر اپنے موقف کو بہت واضح رکھتے تھے۔ ان کی سادگی اور محبت کو دیکھ کر ان کی عظمت کا اور بھی زیادہ احساس ہوتا تھا۔ وہ اظہار خیال کی آزادی کے قائل تھے اور صاف اور سچی بات بلا تامل کر دیتے۔ یہ تمام خوبیاں جو ہیں وہ ایک عظیم لیڈر میں پائی جاتی ہیں۔ بلکہ پچھلے دنوں جب میں فادر جارج جوزف کے ساتھ بات کر رہی تھی اٹلی میں، اور اتوار جو تھا سنڈے اچھے چرواہے کا، گڈ شیپرڈ سنڈے، تو فادر جارج مجھے کہہ رہے تھے کہ اچھے چرواہے کا جو تصور ہے وہ اچھے سے مراد یہ نہیں کہ بہت اچھا، سب لوگوں کے ساتھ بہت اچھا۔ انہوں نے کہا یونانی میں جو اچھا ہے، گڈ شیپرڈ، اس کا ترجمہ خوبصورت چرواہے کی صورت میں ہوا ہے۔ اور خوبصورت سے مراد ظاہری شخصیت نہیں، بلکہ خوبصورت سے مراد وہاں پہ یہ لیا جاتا ہے کہ وہ چرواہا یا خوبصورت شخص
कौन से अच्छे काम करता है, यानी उसकी शख्सियत कैसी है। तो अच्छा चरवाहा वो ही होता है जो वक्त पड़ने पर भेड़ों के लिए जान भी दे दे। और बिशप जॉन जोसेफ ने अमली तौर पर इस बात को सच कर दिखाया। वो इंसानी रिश्तों को तकद्दुस भी देते थे और तहफ़्फ़ुज़ भी। वो हुस्न तदबीर भी रखते थे और मामलात की तफ़हीम को बहुत गहराई से समझते भी थे। सच्चा लीडर जो होता है वो एक आम रविश से हटकर एक अलग रविश अपनाता है, और इसी वजह से वो दूसरों के दिलों में घर कर लेते थे। उन्हें अपनी बात कहने और मनवाने का हुनर आता था, और हजारों लोग उनकी बात मानने के लिए तैयार थे और उनके एक इशारे पर निकल आते थे। उनके जिन लोगों ने उनके प्रोटेस्ट देखे हैं वो समझते हैं कि उनके पीछे किस कदर मजमा होता था। और ये महारत जो है वो सिर्फ कुर्बानी के जज्बे से सरशार लोगों में ही आती है। उनका नाम तारीख में हमेशा जिंदा रहेगा, क्योंकि शोहरत ढूंढने वालों को नहीं मिलती, बल्कि कुर्बानी देने वालों के सर पर लाजवाल ताज रख देती है। उनकी शख्सियत तो हर लिहाज से मुस्तनद है। अब उनके हम ख्याल और हामियों को चाहिए कि उनकी तहरीक को, बल्कि हम सबको चाहिए कि हम उनकी तहरीक को, उनके पैगाम को आज़ादी और इंसानियत की सरबुलंदी चाहने वाले हर शख्स तक पहुंचाएं, वरना फिर हम कहते फिरेंगे कि लभदा फिर हुण गलियां गलियां अपने नाल दा इक्को ही मैं सा। थैंक यू जी सिस्टर जी, बहुत शुक्रिया आपका। और मैं समझता हूँ कि जो आपके जज्बात हैं और ख्यालात हैं और जो उनमें हमें ताजगी मिलती है, और आपकी बातों से कि एज अ फैमिली मेंबर होने की हैसियत से, और जिस तरह आपने जिक्र किया कि बिशप साहब तो सबके थे, अवामी शख्स जो होता है वो सबका होता है, और अच्छा चरवाहा जिस तरह आपने बयान किया और उनकी खसूसियात को और आपने जिक्र किया, और मैं समझता हूँ कि आज जब हम उनको याद करते हैं और उनकी जो कॉज है जिसके लिए उन्होंने इतना इंतहाई कदम उठाया, और मैं ये बयान कर रहा था कि किसी ना किसी सूरत में वो जद्दोजहद हमें आगे बढ़ती हुई नजर आती है। शायद उस तरह ना हो सके, क्योंकि बिशप साहब तो वो खुद अपनी जात में एक बिशप थे, कोई भी हम उसका सब्स्टिट्यूट जो है वो कभी हमें नहीं मिलता, जो शख्स चला जाता है इस दुनिया से। लेकिन किसी ना किसी सूरत में हम उनकी कुर्बानी को देखते हैं कि जो दूसरे लोग हैं वो कहीं ना कहीं उसको लेके आगे चलते हैं अपने बातों में, अपने कामों में, और हमारी दुआ है कि जो उनकी कुर्बानी है वो रंग लाए और पाकिस्तान जो है वो अमन की फिजा कायम हो। बहुत सारे लोग अमन के लिए काम कर रहे हैं। आप खुद उस अदारे में काम करती हैं जहाँ पे फादर जेम्स चनन जो है, डॉक्टर जेम्स चनन, वो कोशिश कर रहे हैं, और बहुत सारे लोग अपनी सतह पे काम कर रहे हैं। और हमारी ये ख्वाहिश है कि ये मुल्क जो है ये वहाँ पे अमन कायम हो, नाइंसाफी ना हो किसी के साथ भी। अकलीतें जो हैं, जैसा मैंने शुरू में जिक्र किया था कि ये हमारा मुल्क पाकिस्तान है, इसके लिए जो कायदीन है, मसीही कायदीन, उन्होंने भी बहुत बड़ी कुर्बानियां दी इसके इस्तेकाम के लिए। तो आज जब हम बिशप साहब को याद करते तो यही उनका विजन था कि ऐसा मुल्क हो जहाँ पे सारे प्यार मोहब्बत से रहें, और मैं समझता हूँ कि आज भी हमें उसी स्पिरिट को आगे बढ़ाने की जरूरत है। सिस्टर जी, मिराम साबियो का गीत जो है वो शुरू में हमने चलाया था, तो अगर जी। वो इजहार करना चाहते हैं, बातचीत करना चाहते हैं, तो अगर काइंडली आप उन्हें इंट्रोड्यूस करा दें। हाँ जी, तो जी जी सबको सलाम मेरी तरफ से। मैं इंसानियत की सच्चाई और ज़िंदगी की हकीकत को समझने के लिए भरपूर काम करता हूँ, और मैं देखता हूँ कि यूथ में जो है वो नहीं है, आजकल इन्फॉर्मेशन नहीं है। जी, तो आजकल की जो नस्ल है ये शहीद बिशप डॉक्टर जॉन जोसेफ को उनकी कुर्बानी के बारे में नहीं जानती ज़्यादा। तो मैं जो हूँ, मैं अपने आर्ट के ज़रिए ये मिशन मेरा है कि यूथ में जो है, उनके बारे में यूथ को पता लगे, और उनका जो मिशन था और जो भी पास्ट में हुआ सारा कुछ, वो यूथ के सामने आए। और मैं चाहता हूँ कि मेरी होप है कि उनके ये कुर्बानी से एक दिन ज़रूर इनकलाब आएगा। जी बहुत शुक्रिया। और नाजरीन, जो आज का जो खुसूसी प्रोग्राम है, जो शहीद बिशप डॉक्टर जॉन जोसेफ की 23वीं बरसी के मौका पर न्यू कासल क्रिश्चियन नेटवर्क ने तरतीब दिया, और हम मशकूर हैं अपने तमाम मुकर्रीन के, जो पैनलिस्ट थे, जिन्होंने शहीद बिशप जॉन जोसेफ की कुर्बानी को
बड़े वाज़ेह अंदाज से और जो अपनी यादें, पर्सनल यादें उनको ताज़ा करते हुए आगे बढ़ाया है। और मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ प्रोफेसर मुश्ताक असद का, सिस्टर नसीम जॉर्ज ओपी का, डॉक्टर अख्तर अंजीली का, मेरा हमसावियों का, सिस्टर सबीना रिफत का, और नईम वाई साहब का, और मोहतरमा नैन्सी यूना साहबा का, कि आप इस प्रोग्राम में शामिल हुए और आपने गुफ्तगू की। और हमारी दुआ है आज के दिन कि जो बिशप साहब की कुर्बानी है, जो उनका खून है, जो उन्होंने अदालत के हाथे में बहाया, वो रंग लाए और अमन हो, सलामती हो, और तमाम मज़हब के लोग जो हैं वो बिला रंग व नस्ल एक दूसरे के साथ प्यार और मोहब्बत से रहें। और जिस कॉज के लिए बिशप साहब ने इतनी बड़ी कुर्बानी दी, अपनी जान की कुर्बानी, इससे और बड़ी कुर्बानी क्या हो सकती है कि एक इंसान जो है वो अपनी जान जो है वो एक बड़ी कॉज के लिए दे। तो वो कुर्बानी जो है उसको महसूस किया जाए, नई नस्ल जो है वो इसको जाने, और हम अपने कौलो फेल में, अपनी बातों में वो जज्बा जो है वो लेके आए। और जो क़यादत है, ख़ास तौर पे जो हमें बहरान नज़र आता है कि शायद उस तरह तवाना बाज नहीं है जो कि अदालतों का दरवाज़ा खटखटा सके, जो कि अपनी आवाज़ बुलंद कर सके, कि ये आवाज़ बुलंद हो। बहुत सारे लोग जो हैं शहीद बिशप जॉन जोसेफ की तरह दलेर क़यादत जो है वो सामने आए। तो हम आपसे इजाज़त चाहेंगे क्योंकि अभी जो प्रोग्राम है हम उसका इख्तिताम करते हैं, इस उम्मीद के साथ, इस बात के साथ कि पूरी दुनिया जो है वहाँ पे अमन कायम हो और तमाम इंसान हमेशा खुश रहें। आप सबका बहुत शुक्रिया, और ख़ास तौर पे वेन्यू कासल क्रिश्चियन नेटवर्क की जो पूरी टीम है, उसमें सैमसन जावेद साहब जो इसके चेयरमैन हैं, और अपनी तरफ से क्योंकि मैं इसको डायरेक्ट करता हूँ, डायरेक्टर हूँ इस चैनल का, और हमारे साथ बहुत सारी टीम है, उसमें शकील डेविड जो है वो इस चैनल को ये जो पसे पर्दा जो काम करने वाले लोग हैं वो हैं, वो सारी इस जो पूरी नशरियात है उनको देखते हैं। तो इस तरह ये प्रोग्राम आगे पहुंचता है, और जितने भी लोग हमें देखते हैं और सपोर्ट करते हैं, हम आपके बहुत शुक्रगुजार है। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया। Thank you. बाय बाय।